अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं? मैं हूं अकमल लाशारी खबर टीवी के साथ। आज हमारे साथ है पाकिस्तान के जियाले और होनहार सिकंदर खान। तो थैंक यू सो मच खबर टीवी को टाइम देने का, बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमेशा खबर टीवी को टाइम देते रहते हैं। शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। सिकंदर खान आपकी जी आप लोगों की वजह से मेरा पैगाम आवाम में फैल जाता है, आप लोगों की वजह से, इसलिए आप लोगों का शुक्रिया। सिकंदर खान, खाना काबा में सऊदीया में जो हुआ, हमारे जो गवर्नमेंट है, जो अभी मौजूदा गवर्नमेंट गई है, उनके साथ पाकिस्तानियों ने किया, होना तो नहीं चाहिए था, जो कि जो भी हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि उस जगह का जो इज़्ज़त और मुक़द्दस जो मकाम है वो मुसलमानों के लिए अहम है। काफ़ी लोग इस पे एतराज़ काफ़ी कर रहे हैं कि ये नहीं होना चाहिए था, और कुछ लोगों ने कहा कि ये जो इतराज़ उठा रहे हैं ये खान साहब में भी इन्होंने यही किए थे, और जैसा करोगे वैसा भरोगे। कुछ लोगों का कहना है कि ये जो एहतजाज हुआ है ये मस्जिद से बाहर जो छतरियाँ लगी हुई हैं, जो मार्केटें हैं, वहाँ पर हुआ है। क्या कहेंगे आप? पहले तो मैं आता हूँ खाना काबा पे जो कुछ हुआ, हम उस पर अफसोस करते हैं, बहुत अफसोस हुआ। इस पार्क जगह पे कोई इस तरह बेहुरमती हुई है, और वो भी सब गुम्बद के नीचे जहाँ पे हमारे प्यारे नबी दफन है, हमारे प्यारे नबी वहाँ पर। तो लिहाजा मुझे अफसोस हुआ। बड़ी ये बात ये कि ये अगर आप इस क्लिप को देख लेंगे एहतजाज को और खान साहब को, तो खान साहब जब पहली बार गए थे खाना काबा 2018 में सितंबर में, तो लोग उनके लिए नारे लगाते थे, खान साहब जिंदाबाद, खान साहब और उनकी अहलिया की दुआएं देते थे लोग। और जब ये इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट गई तो इनको छोड़ के ना लगे, वो इसलिए क्योंकि ये मकाफात अमल है, जैसा करोगे वैसा बढ़ोगे। क्योंकि इन्होंने जो कुछ करना था, जो कुछ हथकंडे अपनाने थे, ये इनके अमाल का नतीजा है। और ये हम पर इल्जाम लगाते हैं कि ये तहरीक इंसाफ के लोगों ने किया, ये इमरान खान ने किया है। तो मैं कहना चाहता हूँ, इमरान खान ने उस शब ताज जमीन साहब को बुलवाया था खुसूसी पाकिस्तान और उनकी हकीकी आज़ादी के लिए, सब पाकिस्तानियों को कहा था कि आप दुआ करें। तो उसके बाद उनके जब अगला रमज़ान, उसके आखिरी रमज़ानों में उन्होंने अरशद मलिक को इंटरव्यू देते हुए कहा कि मैंने ऐसा कोई नहीं कहा अपने वर्कर्स को कि वहाँ पर जाके बेहुरमती करे, और जो कोई भी नबी की इश्क करता है ना, तो उसका ईमान नामुकम्मल है अगर वो अपने नबी से इश्क ना करता हो। तो लिहाजा इनमें पीटीआई के कारकुनों का कोई हाथ नहीं है। वहाँ पे 23 ममालिक और मुसलमान लोग आए थे, उन्होंने ये किया था। हमारे ऊपर ब्लेम डाला जा रहा है कि ये तहरीक इंसाफ के लोगों ने किया, ये इमरान खान ने किया है। इमरान खान का इसमें कोई हाथ नहीं है। इमरान खान ने खुद कहा है कि मैंने खुद, अगर मैं वो ऐसी जगह है ना कि इंसान का दिमाग घूम जाता है, वहाँ पे इंसान अपने गुनाह वो लेकर, अपनी गुनाहों का बोझ लेकर अपने नबी के जोड़ी में रख देता है कि या अल्लाह के हबीब, मेरे ये गुनाह तुम्हारे सामने, अल्लाह से आप रिक्वेस्ट करें कि मेरे गुनाह खत्म कर दे। तो वहाँ पर वो लोग, और जहाँ पर ये बेगुरमती जो इन लोगों के साथ हुई, ये इनकी अमाल की वजह से इनके साथ हुआ है, क्योंकि इन्होंने एक साजिश के तहत खान साहब को निकाला था। तो अल्लाह की लाठी तो बेआवाज है, अल्लाह ने तो 100 मोटिवेशन ले लिया, और अल्लाह ने फौरन इनसे इंतकाम ले लिया है। और अब ये जहाँ भी जाएंगे ना, तो इनके खिलाफ यही नारे लगेंगे। लाहौर में भी यही नारे लगेंगे ये लोग रमजान बाजार में गए तो क्या नारे लगे, यही नारे लगे जो खाना काबा और वहाँ पे लगे मस्जिद नबी पे। तो मुझे अफसोस है कि न पड़े। उसके बाद खान साहब का भी बयान आया है और सदरिजी का बयान दिया है कि हाँ, दोनों ने कहा है कि बिल्कुल ज्यादती और ऐसा नहीं होना चाहिए, दोनों ने कहा है। नहीं सिकंदर खान, देखें, इमरान खान साहब ने कहा कि वहाँ का तो करना तो दूर की बात है, सोचना भी गुनाह है। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, खान साहब ने सही बात कही, क्योंकि वो जब गए थे वहाँ पर, तो वो कहते हैं ना कि ऐसा मैं सोच भी नहीं सकता था, ऐसा मैं तस्वीर भी नहीं कर सकता कि मैं वहाँ पे जाऊँ और लोगों को कहूँ कि चीखें मारो, नारे मारो। नहीं, वो ऐसी जगह है कि जहाँ पर इंसान अपने अमालों का बोझ लेकर अपने आप को क्लीन करता है, ड्राई क्लीन करता है। जैसे आप कपड़े पे दाग लग जाता है तो आप ड्राई क्लीन करने के लिए बाहर ले जाते हैं, मार्केट में पैसे दे देते हैं। उस तरह इंसान के अमाल भी, जब इंसान के अंदर सारा अमाल इतने गंज जमा हो और वो इस नीयत से जाए कि मैं रोज़ा रसूल के पास जाऊंगा और दुआ करूंगा कि अल्लाह, मैं तेरे हबीब के रोज़े के सामने तुझे तेरे हबीब का वास्ता, मेरे जो सारे जो गंद मेरे अंदर जमा है उन सबको ऐसा साफ कर दे जिस तरह एक नया बच्चा अपनी माँ के पेट से जन्म लेता हो, उसी तरह साफ होता है वो। तो इसी तरह है। और जहाँ तक बात है जो इन लोगों के साथ हो, ये इनके अमाल की वजह से हो इनके साथ। तो
सिकंदर खां, आप फिर समझते हैं कि पाकिस्तान में जो ये अनारकली अब ऐन की शिकनी हो रही है, और आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान में, पाकिस्तान की तारीख में ऐसा ऐन की खिलाफ वर्जियाँ नहीं हुई, ये ज़िंदगी में पहली मरतबा हुई है। आप समझते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए शदीद नुकसानदेह है? अगर सर ये नुकसानदेह इसलिए होगा क्योंकि जब भी करप्ट टोला मुसलत होता है किसी कौम पर तो वो उनके अमाल की वजह से होता है। और इंसान जब अपने अमाल ठीक नहीं करेगा, क्योंकि अल्लाह ताला खुद कुरान में कहता है कि जब तक तुम अपने हालात नहीं बदलोगे तो मैं तुम्हारी हालत कैसे बदलूंगा। इनका भी हमारा भी यही हाल उसी तरह है जैसा कौम आद में जब उन पर जब अजाब आया था ना, तो एक ऊँटी शहीद हुई थी और बाकी उनके कौम के 5 लोग हुए थे, बाकी सारे लोग बच गए थे जो लोग इस्लाम कबूल करके ले गए। सिर्फ 5 लोग उसमें हलाक हो गए थे, 5 लोग। तो उसी तरह मिसाल हमारी अपनी है, जब तक हम अपने आप को ठीक नहीं करेंगे, अपने अमाल को ठीक नहीं करेंगे, तब इसी तरह के लोग हम पर मुसलत होंगे और हमारी हर जगह जिल्लत रसवाई होगी। क्योंकि अल्लाह ताला कहता है कि तुम्हारे अमाल जिस तरह होंगे मैं तुम्हें उसी तरह हुक्मरान दूंगा तुम्हें। तो इसी तरह हमारे जैसा अमाल है हमें उस तरह हुक्मरान मिलेंगे। सिकंदर खां, सहाफ़ियों को ज़दकोब किया जा रहा है, उनको एफआईआरें कराई जा रही हैं, उन पे तरह तरह के उनको परेशान किया जा रहा है। आप समझते हैं ये इंतकामी कार्रवाई है? ये तो इनकी पुरानी आदत है नून लीग वालों की, क्योंकि ये तो कभी आज़ाद मीडिया में बोल नहीं सकते। इनको जब जो सहाफ़ी मिलता है ना, इन्होंने सब सहाफ़ियों को खरीद कर, जैसे मंसूर अली खान हो गए, जो ये सलीम लिफाफा हो गया, हामिद मीर हो गया, ये जो मलिक साहब हो गए, नदीम हो गए, ये जो जावेद चौधरी साहब हो गए, इन्होंने इनको खरीदा हुआ है। ये लोग चाहते हैं कि ये अपने मर्जी के सवाल पूछें। अब जिस तरह के मरियम नवाज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई अभी, इन्होंने कहा कि इमरान खान एक बहुत बड़ा फितना है, तो इन्होंने मीडिया से बगैर पूछे, इन्होंने मीडिया को खुद पहले से कहा कि मैं जो सवाल जो मैं कहूँगी वो सवाल आपने मुझसे पूछने हैं, आपके सवाल का मैं जवाब नहीं दूंगी। तो पहली दफा मीडिया में एक ऐसा बंदा है जिसने फजल रहमान को खुद सुप्रीम कोर्ट से बाहर कहा है कि आपको लोग मौलाना साहब डीजल क्यों कहते हैं। उसने सरेआम कहा है कि आपको लोग डीजल क्यों कहते हैं। तो ये समझे कि मीडिया में लोग अच्छे लोग भी हैं, मैं समझता हूँ अच्छे लोग भी हैं, लेकिन जिन लोगों को खरीदा गया है, जिन लोगों ने जमीर भेजे हुए हैं, उनके साथ तो यही होना चाहिए, क्योंकि इन लोगों को शर्म नहीं आनी चाहिए। आज आखिरी रोज़ा है, फिर भी कहता हूँ इनको शर्म आनी चाहिए कि ये लोग हराम के पैसे कमाते हैं और हर बात पे इन्होंने इमरान खान को ब्लेम करना है, इमरान खान की नाक़िस कारकर्दगी करनी। इमरान खान के दौर में हर एक इदारे को उसने अपने पेड़ पर खड़ा किया। उसने जो इदारा तोड़ा, इनको कर्जे में दिया था, उस इदारे के कर्जे को खत्म करके उस इदारे को फिर बहाल किया, उसको रिन्यू किया, उसको अपग्रेड किया, उसको चलाया। अब जो टेक्सटाइल लूम चल रही है, ये फिर से ये लोग बंद करेंगे। जो ये फैसलाबाद में जो लूम चली थी खान साहब के दौर में, ये लोग फिर से बंद करेंगे। और जहाँ तक बात है लोगों की, तो लोगों में से किसानों का वक्त जब इमरान खान से बनीगाला में मिला है, तो उन्होंने खान साहब से कहा है कि देखें आपने हमें ट्रैक्टर्स दिए, आपने हमें किसान कार्ड दिया, वो कार्ड इन्होंने ख़त्म कर दिया है और हमें अफसोस से कहना पड़ रहा है कि आपने जितने हमारे लिए अच्छे काम किए वो सब खत्म होने वाले। लेकिन खान साहब ने इत्मीनान करते हुए कहा कि आपने घबराना नहीं। उन्होंने फिर भी कहा ये कि आपने घबराना नहीं है, मैं फिर आऊँगा और ये मंसूबे फिर से चलेंगे इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि किसान भी खान साहब के साथ हैं, वकील भी इमरान खान साहब के साथ, डॉक्टर्स भी हैं, स्टूडेंट्स भी हैं, मेरे जैसे स्टूडेंट्स भी हैं, सारा पूरा पाकिस्तान इमरान खान के साथ है। क्योंकि जहाँ तक बात है मकबूलियत की, मकबूलियत माशाल्लाह ऊंची आसमान तक छू रही है। और इंशाल्लाह आज तो हद हो गई। कराची के मार्केट में जब खान साहब गए इस्लामाबाद में पहली दफा बगैर प्रोटोकॉल के, तो वहाँ पर आवाम ने खान साहब को गले लगाया। एक ने तो यहाँ पर माथे पर वो भी दिया है, जिस तरह हम कहते हैं ना चूहा, वो भी दिया। और उन्होंने खान साहब को कहा कि खान साहब आप जब भी कॉल देंगे हम तैयार हैं आपके लिए, हम तैयार हैं आपके साथ। तो सब लोग तैयार हैं। पिशावर की वकला बरादरी भी खान साहब के साथ है, सारे वकील खान साहब के साथ, जितने भी जहाँ भी हुई वकला बरादरी, उन्होंने सब वकीलों को पैगाम दिया कि आपने इस हकीकी की आज़ादी की जंग में मेरा साथ देना है। और वो आज उनके साथ खड़े हैं। सिकंदर खान, पाकिस्तान में सियासतदानों से पूछना था कि पाकिस्तान अब हथियार शामिल कर रहा है कि इसका फ़ायदा होगा नहीं होगा। जो पाकिस्तान की एटमी दिफाई ताकत कहाँ पर खड़ी है आप, और क्या हमारे दुश्मन हमारे लिए अज़ैन से हमारा मुकाबला है? क्या इनके पास कौन कौन से हथियार मौजूद हैं जो पाकिस्तानी जंगी हंगामी बुनियादों पर तैयार कर रहा है? आप समझते हैं जो पाकिस्तान के इस वक्त हथियार जो हमारे असासे हैं, आप समझते हैं कि दुश्मन के हाथ क्या लग सकते हैं उसको? इस वक्त ये तो जो दुश्मन के हाथ है इस वक्त,
بہت سے ممالک کے دشمن کی نظر نام نہیں لینا چاہ دشمن کی نظر میں جو کچھ بھی ہو، لیکن ہمارا قیمتی ہتھیار یہ ہے لا الہ الا اللہ. ہم لڑیں گے، ہم آخری سانس تک لڑیں گے. ہمارے صرف ایک قیمتی ہتھیار ہے، ہمارے اندر ایمان کی طاقت ہے. ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم اللہ کے سوا کسی خدا کو نہ مانتے، اور ہمارے نبی حضور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری پیغمبر ہیں، اور ہم اسی کلمے پر لڑیں گے اور آخری سانس تک لڑیں گے. ہتھیار وغیرہ اگر ہمیں ان سے خوف ہے، ہمارے ساتھ چین بھی ہے، ہر ملک ہے ہمارے ساتھ، لیکن یہ چین سے ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ چین نے انہیں خود کہا ہے ہمارے دشمن کو کہ اگر آپ نے کسی بھی طریقے سے دھماکے کرنے کی کوشش کی، کسی بھی عدم اعتماد کرنے کی کوشش کی، تو جو ہمارے پاکستان میں خفیہ جو ہتھیار ہیں آپ ان کے خلاف اگر گئے بھی نا تو آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا. چائنا نے وارننگ دی ہے خاص طور پر، اور شہباز شریف جیسے چیری بلاسم کو بھی کہا ہے کہ اگر آپ نے امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے تو پھر ہم سے یہ نہ مت کہنا کہ پاک چین دوستی زندہ باد، بلکہ ہم آپ سے الگ ہو جائیں گے. صاف صاف ہے. اور جب یہ شاہ سلمان صاحب سے ملے تو وہاں پر جب ایک تصویر میں دکھایا جاتا ہے خان صاحب کے ساتھ اوپر پاکستان کا پرچم دکھایا جاتا ہے، یہ جب وہاں پہ گئے تو پاکستان کا پرچم ہی نہیں ہے. تو یہ فرق ہے، ایک ایماندار اور ایک بزدل لیڈر میں فرق ہوتا ہے. ایک لیڈر اپنے قوم کا سربراہ ہوتا ہے، ایک باپ ہوتا ہے. جس طرح عمران خان کہ میں اپنی قوم کا ایک باپ ہوں، جس طرح میں اپنے بچوں کی تربیت کرتا ہوں، میرا فرض ہے کہ میں آپ کی تربیت کروں. تو جب اب ہم پر جب چیری بلاسم آ گیا ہے تو یہ کس منہ سے پاکستان کی عزت کروائے گا، یہ کس منہ سے پاکستان کی سب رنگے پاسپورٹ کی عزت کرائے گا. اور اب تو اس کے اوپر اب اور پریشر آئے گا ان پر، کیونکہ اب قوم جو ہے غصہ ان میں اتنا زیادہ کہ اب اس کے خلاف ہے، اور اب یہ جہاں بھی جائے گا اس کو ذلت کا سامنا ہوگا انشاءاللہ. سکندر خان، چائنا پاکستان سے بہت شدید ناراض ہے کیونکہ چائنیز ٹیچر ان پہ حادثے پہ ان کی جانیں گئی ہیں کراچی یونیورسٹی میں، اور چین نے احتجاج بھی کیا، اور چین نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ وہ نہیں کارروائی کرتے تو آپ گورنمنٹ سے آپ ہمیں اجازت دیں، ہم جو آپ کے جو اینٹی پاکستان ہیں ان پہ جو ہے نا ہم اس پہ حملے کریں گے. اصل میں یہ جو چینی ٹیچرز کے ساتھ جو واقعہ ہوا ہے کراچی میں، خود ایک خاتون نے خود اسے بلاسٹ میں اڑایا تھا. خود اگر آپ نے وہ کلپ دیکھی تو وہ خاتون خود گیٹ کے ساتھ کھڑی تھی یونیورسٹی میں. جب چین کی وہ ٹیچر آئی ہیں تو اس کو خود بھی اپنے آپ کو بم سے اڑایا، اس کو بھی اڑایا. تو چین کی ایمبیسی میں جب خان صاحب گئے تو ان چین کے جو ایمبیسیڈرز تھے انہوں نے خود کہا خان صاحب سے کہ آپ اس کے خلاف سٹینڈ لیں، آپ ہمیں انصاف لیں. تو انہوں نے کہا معذرت کے ساتھ کہ اب تو میں پرائم منسٹر نہیں رہا، میں آپ کے لیے کیا کروں، لیکن میں انشاءاللہ دعا کروں گا کہ اللہ آپ کو جلد سے جلد انصاف دے. اور انہوں نے شہباز شریف سے مطالبہ کیا ہے کہ جلد سے جلد اس پر فوری کارروائی بٹائیں، فوری ایکشن لیں. اگر یہ خان صاحب ہوتے اور اس طرح کوئی بلاسٹ ہوتا نا تو وہ فوری ایکشن لیتے، لیکن مجبوراً ہمارے اوپر چیری بلاسم ہے، اس کا منہ بند ہے، پیسوں نے اس کا منہ بند کیا ہے، وہ کیا ایکشن لے گا. وہ نبی کی شان میں جو فرانس کا جو نیا صدر الیکٹڈ ہوا ہے جو جنرل گو کے وہ الیکٹ ہوا ہے، اس کو ٹویٹ کر کے کہتا ہے کہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ فرانس کے ساتھ منتخب ہو گئے. تو اس کو اتنی بھی شرم نہیں آتی جس نے ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کی ہے، یہ بندہ اس کو مبارکباد دینے کے لیے ٹویٹ کرتا ہے کہ اللہ آپ کو کہتا ہے آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ صدر فرانس منتخب ہو گئے ہو. مجھے اتنا افسوس ہوا کہ ایک ٹویٹ اس پر خان صاحب نے بھی غصے میں کہا کہ یہ کیسا بیوقوف انسان ہے کہ یہ جس بندے نے ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کی یہ اسے کہتا ہے کہ کانگریچولیشن آن بیکمنگ دا فرانس پریزیڈنٹ. اس کو شرم نہیں آتی، اس کو کوئی خوف خدا نہیں ہے کیا؟ اور پھر یہ مجھے یہ بتائے یہ جو خانہ کعبہ میں جو ہوا اس کے ساتھ، یہ اس کے اعمال کی وجہ سے ہوا ہے. یہ کس منہ سے وہاں پہ گئے؟ یہ سمجھ رہا تھا کہ میں بڑا اچھا بندہ ہوں، میں دعا مانگوں گا کہ میں نے اچھا کیا ہے عمران خان کو ہٹا کے یہ کیا وہ. لیکن اب عوام کو اتنا پتہ چل گیا کہ اس نے ایک سازش کے تحت ہٹایا، اور اب عوام اس سے حساب لے گی انشاءاللہ. سکندر خان، آپ نے دیکھا سعودیہ عرب میں بہت سے بادشاہ آئے ہیں، بہت سے حکمران آئے ہیں، ان کو وہ پروٹوکول دیا گیا ہے جو شاہی پروٹوکول ہوتا ہے. موجودہ گورنمنٹ وہاں پر گئی ہے، ان کو وہ پروٹوکول نہیں دیا گیا ہے. ایک ولی عہد کو بھیجا، بس استقبال کیا، جبکہ ہمارے وزیر اعظم جو عمران خان صاحب تھے وہ جب گئے تو ان کے کنگ سلمان آئے اور ان کے جو بادشاہی پروٹوکول ہے جیسے ریڈ بچھایا جاتا ہے کارپیٹ، وہ کارپیٹر پہ بچھایا جاتا ہے، وہ پروٹوکول ہمارے موجودہ گورنمنٹ کو نہیں ملا. اصل میں ہمارے جو یہ جو موجودہ چیری بلاسم صاحب کی حکومت ہے ان کو پروٹوکول ملنا ہی نہیں تھا،
کیونکہ انہوں نے کیا سمجھا، انہوں نے بہت بڑے، انہوں نے سازش کے تحت ہمارے کپتان کو ہٹائے کسی طریقے سے، اور مجھے افسوس ہو رہا ہے ان کو پروٹوکول میں، کیونکہ جہاں تک بات ہے خان صاحب کی، تو خان صاحب ایک عالمی لیڈر تھے، اور سعودی عرب نے خود کہا تھا جب پہلی دفعہ شاہ سلمان صاحب پہلی دفعہ پاکستان آئے تھے سپٹمبر 2018 میں، تو انہوں نے خان صاحب سے کہا تھا کہ آئی ایم بینگ ویٹنگ فار این ہانسٹ لیڈر ان پاکستان، مطلب میں انتظار کروں کہ کب سے ایک ایماندار قیادت آئے پاکستان میں، کہ ہم اس کے ساتھ بات کریں، تجارت کے حوالے سے بات کریں، دہشت گردی کے حوالے سے بات کریں، تیل کے بارے میں بات کریں، پیٹرول کے بارے میں بات کریں، جو باتیں تھی وہ کریں۔ لیکن خان صاحب کی اس لیے وہاں پہ عزت ہوئی کیونکہ خان صاحب وہاں پہ کوئی ٹائی پینٹ کوٹ وغیرہ پہن کے نہیں گئے، وہ سادہ سا شلوار قمیص پہن کے، واسکٹ پہن کے، ہاتھ میں تسبیح لیے، ماسک پہنے ہوئے، ایک انگوٹھی پہن کر چلے گئے وہاں پہ، اور انہوں نے وہاں پہ صرف یہ ہاتھ میں جب شاہ سلمان سے بات کرتے تصویر میں بار بار درود شریف پڑھے تھے، تو شاہ سلمان کو یہ بات پسند آ گئی ان کی، اور شاہ سلمان نے خان صاحب سے جاتے ہوئے وہ کہا جب وہ امریکہ جا رہے تھے یو این اسمبلی کے لیے، تو شاہ عمران خان کے جہاز میں تیل نہیں تھا، تو تیل جب بڑھا تو انہوں نے اپنی اہلیہ کو روانہ کیا، انہوں نے کہا کہ میری اہلیہ اسٹاف کے ہمراہ اسلام آباد واپس چلا جائے، میں شاہ محمود کے ہمراہ جاؤں گا یونائٹڈ نیشنز میں، اگر آپ کو یاد ہو 2019 کی میں بات کر رہا ہوں، جب ناموس کی بات کرتے کشمیر کے حوالے سے یہ کہتے، تو شاہ سلمان صاحب نے اتنے اچھے دوستانہ پن کا اظہار کیا، انہوں نے خان صاحب سے کہا کہ آپ فکر نہ کریں، اگر آپ کے جہاز میں تیل نہیں ہے وہ ہم بڑھوا دیں گے، لیکن اگر آپ نے امریکہ جانا ہے تو آپ ہمارا جہاز لیں اور آپ ہمارے جہاز سے کمرشل فلائٹ کے ذریعے امریکہ جائیں۔ تو انہوں نے اپنے ڈرائیور جو کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جاؤ میرے بھائی کو صحیح سلامت ایئرپورٹ پہنچاؤ، وہیں پر رکو جب تک اس کا جہاز امریکہ کے لیے ٹیک آف نہیں کرتا۔ وہاں اتنی اچھی دوستی تھی، اور شاہ سلمان نے خود کہا تھا کہ میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک ایماندار لیڈر ہے جس نے ہم سے کچھ نہیں مانگا، حالانکہ اس سے پہلے خاقان عباسی بھی کہتے، انہوں نے خاقان عباسی نے کیا کہا کہ آپ ہمیں ایل این جی دیں، ہمیں فیکٹریاں دیں، یہ دیں، لیکن شاہ سلمان نے کہا کہ یہ تو مجھ سے فیکٹریاں مانگے گا، یہ مانگے گا، وہ مانگے گا، لیکن اس سے مانگا بھی کیا مانگا، اس سے مانگا یہ پرانی، اگر آپ خان صاحب کے لیے تو انہوں نے شاہ سلمان کے ساتھ یہ کہا کہ میں آپ سے صرف یہ ریکویسٹ کرتا ہوں یور ہائنس، میرے جو 12,000 لوگ جو قیدی سعودی عرب میں قید ہیں، آپ ان کو رہا کریں، ان کو اپنے لوگوں کی طرح ٹریٹ کریں، مطلب ان کی اسی طرح خدمت کریں جس طرح آپ اپنے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں۔ تو اس بات سے انہوں نے کہا کہ میں ابھی سعودی عرب جا کے کال کروں گا اور فوری طور پہ انہیں رہا کروں گا۔ تو یہ جو عید ابھی آنے والی ہے، اس میں جتنے قیدی وہاں پر قید ہیں ابھی یہ واپس نہیں آئیں گے۔ خان صاحب کے دور میں جب بھی عید ہوتی تھی تو خان صاحب ایک ذاتی طیارہ بھیجتے تھے اور وہاں پہ 1200 کے 2000 پاکستانی بڑھ کر وہ عید منانے اپنے ماں باپ سے ملنے آتے تھے۔ لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے آج کہ شہید اعظم کے دور میں ایسا کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ خود کوئی جہاز بھیجے گا نہیں، کیونکہ یہ اگر جہاز بھیجے گا تو یہ اپنے کاروبار کی حیثیت سے بھیجے گا، اور مجھے اتنی غصہ آ رہا ہے کہ یہ سلمان شہباز اور یہ جو حسین نواز جو گینڈا گیا ہے وہاں پہ، یہ کس منہ سے وہاں پہ گئے ہیں، یہ لوگ کس منہ سے گئے ہیں وہاں پہ، اور کہتے ہیں ان کے جو نااہل شریف والد صاحب ہیں وہ بھی گئے ہوئے ہیں سننا ہے، تو وہاں پر یہ لوگ چپ نہیں کیے، راستے ڈھونڈ رہے کہ یہ لوگ چپ جائیں۔ انہوں نے عدالت میں اپنے لوگ بٹھائے ہوئے ہیں، الیکشن کمیشن میں ان کا بندہ بیٹھا ہوا ہے، ایف آئی اے میں ان کے خود بندے بیٹھے ہیں۔ علیمہ خان کو تو میں سلام کرتا ہوں، جس طرح انہوں نے کل کہا ایک اینکر کو، وسیم بادامی کو، کہ میں انہیں چیلنج کرتی ہوں کہ آئیں اب میرا حساب کریں، آئیں چیلنج کریں کہ ایک بھی پیسہ اگر میں نے شوکت خانم کا کھایا ہو، ایک بھی نمل کا کھایا تو آپ مجھے پھانسی دیں۔ انہوں نے صاف کہا ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی آخر میں کہا کہ خان صاحب جو کہ میرے بڑے بھائی ہیں، میرے قابل محترم بھائی ہیں، انہوں نے 25 سال پہلے کہا تھا کہ میں قوم تیار کروں، اگر وہ خان صاحب اگر اس دنیا سے چلے بھی گئے نا تو قوم تیار ہے اپنے حق مانگنے کے لیے، اور خان صاحب نے قوم کو تیار کر دیا۔ اب خان صاحب مئی کے آخر میں انشاءاللہ قوم کو نکالیں گے، اور انشاءاللہ اسلام آباد میں بڑا مجمع ہوگا انشاءاللہ۔ سکندر خان، ترکی کے صدر طیب اردگان بھی وہاں پہنچے ہیں اور ان کو بھی پروٹوکول دیا گیا، اور یہاں پر پاکستانی میڈیا نے بریکنگ نیوز چلائی ہے کہ شہباز شریف اور طیب اردگان کی ملاقات ہونے جا رہی ہے وہاں پر پروگرام میں، اور سعودیہ میں ہوتے ہوئے طیب اردگان نے ملاقات نہیں کی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کے لیے اور ان موجودہ گورنمنٹ کے لیے انتہائی افسوسناک بات ہے؟ افسوس بات تو ہوگی، کیونکہ طیب اردگان نے انہوں نے صرف ٹویٹ کے ذریعے نے مبارکباد دی تھی، وہ نہیں کیا تھا کہ جی مسٹر شہباز شریف کانگریچولیشن آن بیکمنگ پرائم منسٹر آف پاکستان، انہوں نے صرف ٹویٹ کر کے کہا تھا۔ انہوں نے اس لیے ملاقات نہیں کی کہ اس وجہ سے ہوگا کہ انہیں بھی پتا تھا، خان صاحب نے انہیں پہلے سے پتا تھا کہ میرے خلاف ایک سازش اکٹھے ہو رہی ہے اور مجھے سازش کی طرح ہٹایا جائے گا، تو خان صاحب نے ان کو خط کے بارے میں بتایا، تو اسی وجہ سے ان سے ملاقات نہیں ہوئی، کیونکہ طیب اردگان جو ہے وہ ترکی کے صحیح صدر ہیں، زبردست انسان ہیں۔
सिकंदर खान, मौजूदा चीन ने बहुत शदीद एहतजाज का दायरा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से किया है जो मौजूदा है, और इन्होंने अपनी जो होती है गवर्नमेंट की कि हम उनको सजाएं देंगे, हम उनको ये देंगे। क्या आप समझते हैं कि जो गवर्नमेंट के साथ हैं उनके इत्तेहादी, क्या वो इस बात पे मानेंगे? क्या उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए? जैसे अख्तर मेंगल है, शाहजहान बुगड़ी है, क्या ये लोग मानेंगे कि ऐसे लोगों के साथ जो मुल्क के खिलाफ चल रहे हैं उनके खिलाफ एक्शन होनी चाहिए? ये लोग तो पहले फिलहाल तो मानेंगे नहीं, क्योंकि ये लोग खुद जब खान साहब हुकूमत में थे, जब कोई भी हादसा होता तो खान साहब कहते थे कि मैं इन चोरों को लटकाऊंगा, जो भी मुल्क उसको सख्त सजा दिलवाऊंगा, उन्होंने दिलवाई। और जो जहाँ तक बात है इन लोगों की, ये लोग कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि सियालकोट मोटरवे में जो रात के अंदर में जो एक खातून के साथ जो हुआ क्या होता है, एक बच्ची के साथ, वो लाहौर जा रही थी वापस, उनके साथ जो मोटरवे में जो हुआ क्या हुआ है, जो कौम ने देखा पूरी, उसके कातिल को सरेआम मोटरवे में फांसी दी गई, सरेआम मोटरवे में फांसी दी गई, आवाम के सामने दी गई थी उन्होंने। तो जब तक अदल और इंसाफ का निज़ाम नहीं आएगा, जब तक कानून एक बंदे गरीब और अमीर के लिए बराबर नहीं होगा, तब तक इंसाफ कोई कहीं नहीं नजर दिखाई देता मुझे। और जहाँ तक बात है इनकी हुकूमत में आज तक इंसाफ किसको मिला है मुझे बताएं? पिछले 3 साल में जब इनकी हुकूमत थी, जब ज़ैनब का वाक़या होता कसूर में, इंसाफ उसके वालिद को नहीं मिला। उसने किससे इंसाफ मांगा? आर्मी चीफ और चीफ जस्टिस, जो पिछले चीफ जस्टिस थे साकिब निसार साहब, उनसे उन्होंने इंसाफ मांगा। और इंसाफ किसके दौर में मिला? प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दौर में मिला उन्हें, 2019 में, जब फैसल जावेद से ज़ैनब के वालिद मिले, उन्होंने कहा कि आप खान साहब से कहें कि मुझे इंसाफ दिलवा दें, मेरी जो बच्ची जिसके साथ वो बेगुरमती हुई है उसके लिए मुझे इंसाफ दें। उन्होंने कहा फिक्र ना करें, मैं खान साहब से कहूँ वो आपको इंसाफ देंगे। और खान साहब ने फौरी है बाबर अवान ने फिर उसके वालिद साहब के साथ केस लड़ाए और उसके इंसाफ दिए। और जहाँ तक बात है एक और खातून की जिसके बेटे ने कत्ल किया था, पता नहीं किसी जानबूझ के गलती से कत्ल हो गया था उसे, तो उसकी माँ के साथ वकील के लिए पैसे नहीं थे, तो बाबर अवान ने उस माँ की फरियाद सुनी और उसका केस मुफ्त लड़ा और उसके बच्चे को रिहा किया। तो ये होता है इमरान खान के निज़ाम में, उसने कहा था कि जब तक अमीर और गरीब में कानून एक नहीं होगा, जब तक रूल ऑफ लॉ एक नहीं होगा, जब तक अमीर के लिए अलग कानून होगा, गरीब के लिए अलग कानून होगा, तब इंसाफ नहीं होगा। क्योंकि अभी तक मॉडल टाउन के जो सानहा हुआ है उसको तकरीबन 8 साल गुजरे हैं, 8 साल मॉडल टाउन के वाक़ई गुजरे हैं, अभी तक इंसाफ नहीं मिला, अभी तक इंसाफ नहीं मिला। और जहाँ तक उम्मीद है इनकी हुकूमत है इंसाफ, तो इनकी हुकूमत में हम सिर्फ क्या करें? हम सिर्फ अल्लाह से उम्मीद लगा सकते हैं, इनसे उम्मीद लगाना तो दूर की बात है। हम सिर्फ अल्लाह से उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह जिसने भी बेहुरमती की, जो भी जिस वाक़े में मुलज़्ज़म हो, तो जिस भी के आदमी हो, अल्लाह से फौरी उसके घर वालों को फौरी इंसाफ दे। हम सिर्फ अल्लाह से उम्मीद रख सकते हैं। सिकंदर खान, ये सिकंदर खान, मौजूदा गवर्नमेंट ने कहा कि इमरान खान जो है ना वो कशकोल लेके जा रहे हैं, कशकोल लेके हर मुल्क में जा रहे हैं, सऊदी अरब में जा रहे हैं। चले वो तो सऊदी अरब में कशकोल लेके गए हैं, हमें सारिफ ने लिखा है कि ये तो बाल्टी लेकर पहुंच गए और अभी तक इनको बाल्टी में थोड़ा सा भी उम्मीद नहीं है। आप क्या कहेंगे? क्या इनको, जहाँ तक बात है इमरान खान की कशकोल लेने की, जहाँ तक वो मुल्क में जा रहे हैं, तो ये बात दरअसल झूठ है। वो कशकोल लेकर नहीं जा रहे, वो सिर्फ अपने वर्कर्स को कह रहे हैं कि मैं इस्लामाबाद जब आपको कॉल दूंगा तो आपने निकलना है। नहीं, नहीं, इमरान खान जब वजीर आजम थे और सऊदीया गए थे, और तब इन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी ने और नून लीग ने और पीपी ने और भी जमातों ने कहा कि ये तो कशकोल लेकर वहाँ पर जा रहे हैं। तो हमें सारिफ ने कहा कि अगर इमरान खान एक कौम के लिए कशकोल लेकर गए हैं तो ये तो बाल्टी लेकर गए। इमरान खान जब गए थे वो अपनी कौम की खातिर गए थे, क्योंकि उन्होंने कहा था कि जो भी दौरा मेरे मुल्क में के मफाद के लिए होगा मैं जाऊँगा, जो मुल्क के मफाद में नहीं होगा मैं नहीं जाऊँगा। और दूसरी बात ये, जब ये लोग कहते हैं ना इमरान खान कशकोल लेकर गए, जब इमरान खान दूसरी दफ़ा सऊदी अरब गए थे ना, तो वो UN असम्बली से एक रोज़ पहले गए थे वहाँ पे, और उन्होंने अल्लाह से दुआ की थी कि अल्लाह मैं जा रहा हूँ कश्मीर का मुकदमा लड़ने, तेरे नबी का मुकदमा लड़ने, मैं जा रहा हूँ अमेरिका कुफार को लड़काने, मुझे हिम्मत दे, ताकत दे, मैं जा रहा हूँ। तो इमरान खान तो कशकोल लेकर नहीं गया, कोई कशकोल मुझे नजर नहीं है क्या लेकर गए। सिर्फ उसके शाह महमूद था, असद उमर था, मुराद सईद था, आतिफ खान था और एक जनरल था आर्मी का, और अपनी एहलियत थी उनकी। सिर्फ ये गिनती के आप गिन ले कितने लोग होंगे, 5 लोग होंगे तकरीबन, सिर्फ 5 लोगों को वो लेकर गए हैं।
تو یہ کیا کشکول ہے؟ یہ تو ان کی عادت ہے پرانی. اب ان کو اگر امید نظر نہیں آتی تو یہ ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. جس طرح میں نے شروع کہا یہ ان کے اعمال کا نتیجہ ہے. جس طرح ان کو لوگ یہ نعرے لگا رہے تھے وہاں پہ, یہ ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے سکندر خان, کے پی کے میں ہم نے دیکھا کہ مسجد امام صاحب جو ہے نا وہ دینی تعلیم ان کو دینی چاہیے, سیاسی نہیں دینی چاہیے, جو کہ ہم نے دیکھا کہ پی کے کی عوام کو اتنا ماشاءاللہ وہ شعور آیا ہے جو پاکستان کے دوسرے صوبوں میں اتنا شعور ہے پر اتنا نہیں جو کہ پی کے کی عوام کو شعور ہے. اور وہاں پر ایک مسجد امام کو کہا کہ آپ دینی تعلیم دیں, سیاسی تعلیم نہ دے اور کسی کے خلاف باتیں نہ کرے. کیا کہیں گے آپ؟ اصل میں ان کو یہ ٹاسک جو ہے نا, جو جہاں تک ان کو دینی تعلیم دینے کی, یہ لوگ ناکام ہو گئے. کیونکہ یہ لوگ ہمیشہ جب بھی خطبہ شروع کرتے ہیں تو ان کو چاہیے اللہ رسول کی باتیں جو کہ پڑھے آقا ہیں, جو کنفیزل کہتے ہیں, انہوں نے اسپیشل ان کو ٹاسک کیا ہے کہ آپ یہ باتیں چھوڑیں, ان تنقید کریں اس پر. تو جو کچھ کے پی کے میں ہوا ہے اس امام کے ساتھ ہوا ہے, اس کو دینی تعلیم کی وجہ سیاسی بات کی اس نے, تو اس کو اس وجہ سے لوگوں نے اس کا توڑا, ساڑھے مسجد خالی ہو گئی وہاں سے. تو کے پی کے میں جہاں تک آپ شعور کی بات کریں تو کے پی کے لوگ میرے خیال سے ان میں زیادہ شعور اس لیے کیونکہ وہ ان میں 3 کوالٹیز ہیں کہ وہ بزدل لیڈر کو نہیں دیکھتے, وہ ایک کرپٹ لیڈر کو نہیں دیکھنا چاہتے, وہ ایک ایماندار لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں, وہ ایک غیرت مند لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں, وہ لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں جو کرپشن سے پاک ہو. جس طرح خان صاحب نے 2016 میں انٹرویو میں کہا تھا کہ پی کے اے وی ٹی خیبر کو کہ دیکھیں خیبر پختونخوا میں زیادہ شعور ہے کیونکہ وہ دوسری بار موقع نہیں دیتی. پہلے بات انہوں نے یہ کہی کہ کے پی کے میں یہ کلچر ہے کہ وہ دوسری دفعہ کسی کو حکومت نہیں کرنے دیتی. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ وہ لیڈر ایماندار دیکھنا چاہتے ہیں, وہ قابل لیڈر دیکھنا چاہتے ہیں, وہ شعور رکھنے والے لوگ ہیں اس لیے. اور جہاں تک باتیں انہوں نے دوسری بار حکومت کی تو انہوں نے وہ روایت توڑ دی ہے اور انہوں نے خان صاحب کو پھر موقع دیا ہے کیونکہ خان صاحب نے 3 چیزوں پہ کام کیا, صحت, انصاف اور تعلیم. ان 3 چیزوں پہ کام کیا اور ان 3 کام کی وجہ سے ہم نے پھر سے حکومت کی اور انشاءاللہ تیسری بار ہیٹرک ہوگی انشاءاللہ. یہ بھی کیسے تو خوب ہیٹرک ہوگی کیونکہ جہاں تک باتیں ان 3 لوگوں کی کہ خان صاحب سیٹیں گنوا دیں گے, سیٹیں ختم ہو جائیں گی, ان کی سیٹیں اتنی کم نہیں ہوئی, ان کی تو خود پالیٹکس وہ ختم ہو گئی ہے کیونکہ 4 میں جو ان کے جو بڑے جو چیئرمین صاحب تھے اسد ریاض رولی خان, وہ تو خود اپنی نشست سے ہار گئے ہیں اور وہ پھر بھی ہاریں گے کیونکہ ان کی نصیب میں ہار لکھا ہوا ہے. کیونکہ جب بھی وہ کے پی کو تو ڈرتے تھے, جب کے پی کے میں کوئی دھماکے وغیرہ ہوتے تھے پچھلے وقتوں میں تو وہ تو جلسہ کرنے نہیں آتے تھے. یہ خان صاحب تھے جو دھماکوں کے حالت کے باوجود پہ بھی جلسہ کرنے آتے تھے یہاں پر. انہوں نے ڈرون حملوں کے خلاف مظاہرے بھی دیے, انہوں نے پھر بھی انہوں نے کہا کہ یہ پاگل ہے, یہ خدا نہ خاصہ ختم ہو جائے گا ان دھماکوں میں. لیکن اس نے کہا کہ جب تک اللہ میرے ساتھ ہے تو مجھے موت کا ڈر نہیں ہے, اور جب تک میرے اندر ایمان ہے میرے اندر موت کا ڈر نہیں ہے. تو یہ لوگ خود اپنی سیٹوں کی فکر کریں, ہماری سیٹوں کی فکر نہ کریں کیونکہ ان کی سیاست ختم ہو جائے گی انشاءاللہ تیسری دفعہ پھر سے. اور پشتوں میں ایک شعر ہے کہ تمہارا, ان کا نشان لاٹین ہے نا انتخابی, تو ایک شعر ہے کہ تمہارے لاٹین میں تیل نہیں ہے تو تمہاری پارٹی کا مزہ کیا ہے, تمہارے لاٹین میں تیل نہیں ہے تو تمہاری پارٹی کا مزہ کیا ہے. کہ شعر تو بھاگ گیا, تیر جو ہے وہ ٹوٹ گیا, لاٹین جو ہے وہ تیل ختم ہو گیا اس میں, اور بادشاہ کون بنا؟ عمران خان بنا. تو یہی بات ہے, ان کی سیاست ختم ہو گئی کیونکہ سوات میں ان کی سیاست کو دفن کی گئی ہے, این پی کو دفن کیا گیا ہے اور انشاءاللہ یہ پھر سے دفن ہوگی تیسری دفعہ ہیٹرک طور پہ انشاءاللہ. اور ان کے تو میں ایک جن کا جو ان کا سارے کا جو وزیر اعلیٰ تھا حیدر ہوتی, اس نے کیا اسٹیٹمنٹ دی ہے ماشاءاللہ. اس نے کہا کہ ہم سرکاری پیسوں پہ عمرے کرنے نہیں جاتے, جو پیسہ حرام کا ہم اس پہ عمرہ نہیں کرتے. اگر اللہ نے ہمیں صحاوت دی ہے نا تو ہم اپنے پیسوں سے جائیں گے, اپنی تنخواہ سے جائیں گے. جی انہوں نے لیکن ہم قومی خزانوں کے پیسوں سے نہیں جائیں گے. جی بالکل, انہوں نے کہا کہ ہم زکوٰۃ کے پیسوں سے نہیں جاتے, ہم سرکاری کھاتوں پہ نہیں جاتے, ہم اپنی جیب سے جائیں گے. تو اس بات پہ آپ ان کو اپریشیٹ کریں گے؟ اصل میں یہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ جب بھی یہ شریف خاندان عمرے پہ گیا نا تو انہوں نے ہمیشہ قومی خزانے کو بےغیرتی سے لوٹا ہے, کبھی بھی اپنے تنخواہ پہ نہیں گئے. انہوں نے تو یہاں تک کہ ملازموں کو بھی لے کے گئے, ان کے بچوں کو بھی لے کر گئے, ان کے چھوٹے بچوں کو بھی لے کر گئے, نانا نانی کو بھی, پورے سب والوں کو لے گئے. اور جب ایک طرف یہ سب لوگ گئے تھے, ایک دفعہ عمران خان اہلیہ کے ساتھ, مراد سعید, عاطف خان کے ساتھ اور محمود خان کے ساتھ, اور
रिटायर्ड आर्मी जनरल के साथ जो जेल हो गए थे और अपनी तनख्वाह से गए थे ये लोग। तो ये आपको फर्क दिखाई दे रहा है कि एक तरफ एक ईमानदार लीडर है, एक तरफ एक बुजदिल हो रहा है। तो ये होता है फर्क दोनों में। सिकंदर खां, आपने देखा कि जब भी इमरान खान सऊदी अरब गए हैं वो कभी अपने साथ इतनी बड़ी काबीना नहीं लेकर गए, क्योंकि मौजूदा गवर्नमेंट लेकर गई है, सहाफ़ियों को लेकर गई है, अपने दोस्त अहबाब को लेकर गई है, अपने इत्तेहादियों को लेकर गई है, यहाँ तक कि 777 वो PIA का जहाज़ लेकर जा रहे थे तो वो तो आवाम ने एहतजाज किया, सोशल मीडिया ने उठाया, और जो ज़मीर जिनका जाग गया सहाफ़ियों का, उन्होंने आवाज़ उठाई और ये चीज़ ब्रेक लग गई। आप समझते हैं कि ऐसा ख़जाने पे नहीं होना चाहिए, एक रवायत जो कि खान साहब ने रखी है। खान साहब ने जो रिवायत रखी थी ये उस रिवायत को तोड़ना चाहते हैं। ये तो चाहते हैं कि जब भी ये लोग हुकूमत में हमेशा कौमी खजाने को हमेशा बेतरतीब से लूटा है और अब भी लूटेंगे, क्योंकि इनका तो काम ही यही है। और ये जहाँ तक बातें तैयारी की आपने बात, तो इन्होंने खुद इस तैयारी को ऑर्डर किया था और खुद अरशद मलिक साहब ने टू द पॉइंट में इस तैयारी की जो ट्वीट थी इनकी वो खुद दिखाई है आवाम को कि ये देखें, और खूब मेंशन किए कि इन्होंने 400 लोगों को के टिकट्स बुक कराए हैं। मरियम साहिबा तो गई नहीं, लेकिन मरियम साहिबा की जगह वो उनकी जो सहेली है, जो अगली मरियम है दूसरी, जिसे जिसका मुंह आलू की तरह है, कीमे की तरह है, वो गई है। और फिर हंसी है जब उसको चोर चोर के नारे लग रहे वो पिछड़ी गई थी, तो इनको भी थोड़ी भी इखलाकी शर्म नहीं है। वापस पड़ता है ये लोग जलील हो है, फिर भी हंसी। देखिए जी, अच्छा हुआ। और खुद ये जहाँ तक बात है साहबियों की, तो ये लोग कड़ाई के साथ ये कहते चोर से अभी सिकंदर खान, जहाँ तक बात है सहाफ़ियों की ना, तो इन्होंने सहाफ़ियों की खरीदा सहाफ़ियों को तो इन्होंने खिलाया पिलाया। क्योंकि मैंने क्लिप उनका खुद देखा जब मरीम नवाज साहिब अदालत में गई थी और शहबाज शरीफ जब नैब के कोर्ट में, तो उन्होंने शहबाज शरीफ को कहा कि सर अब आगे हमने क्या करना है, आप बताएं हमने क्या करना है। तो सहाफ़ी खुद इनसे डिक्टेशन लेते थे कि हमने आगे क्या करना है। और एक वो सहाफ़ी जो मुहिब वतन पाकिस्तानी, वो किसी से डिक्टेशन नहीं लेते। सिकंदर खान, तो ये फर्क है इनमें। जी सिकंदर खान, आप समझते हैं कि मौजूदा जो सियासी बहरान आया हुआ है इस वक्त पंजाब में 2 वज़ीर आला हैं, एक कानूनी है और एक जो है आज उन्होंने उठाया वो भी कि अपने आप को कानूनी समझते हैं। आप समझते हैं क्या ये जो सियासी बहरान आया और कानूनी बहरान आया, आप समझते हैं ये मुल्क और कौम के लिए इंतहाई नुकसानदेह है और ऐसा नहीं होना चाहिए, और हमारे इदारों को चाहिए कि वो फैसला आइन और कानून के मुताबिक करना चाहिए, जो कि सदर और गवर्नर और सदर को बाईपास नहीं कर सकते, हमारा कानून कहता है। क्या कहेंगे? असल में इन्होंने रात के 3 बजे अदालतें लगवाई, अदालत में इन्होंने जजेस को पैसे दिए, रिश्वत दी, और उस वजह से ये लोग अभी अब कह रहे हैं। लेकिन मैं तो जो कि जिस कानून के तहत हम शहबाज प्राइम मिनिस्टर बनाए, इस कानून के तहत, हालांकि उमर शीमा साहब ने तो खुद आरिफ अली को खत लिखकर कहा है कि मैं उस्मान बाजदार की इस्तीफा कबूल नहीं करा, मैं उसकी रुकनीत बहाल करूँ और वो दोबारा CM बनेगा। तो उन्होंने उनको दोबारा CM बहाल कर दिया, और ये जो हमजा शहबाज है ये गैर कानूनी तौर पर बना है, गैर कानूनी तौर पर, इलीगल तौर पर बना है। जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला खुद किया है कि जब बाप ने ज़्यादा हो बेटे किस कानून के तहत इन्होंने बाप को प्राइम मिनिस्टर बनाया और बेटे को वज़ीर आला बनाया, किस कानून के तहत बनाया, जब इन पर खुद नैब ने केसेस पड़े हुए किस कानून के तहत नहीं बनाया गया। तो इनके खुद हाई कोर्ट नैब में तो इनके बंदे हैं नहीं, लेकिन हाई कोर्ट में इनके खुद अपने जजेस, इनके रिश्तेदार वगैरह बैठे होंगे, तो उन्होंने इनके हक में फैसले दिए होंगे। सिकंदर खान, पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा देखा है कि वज़ीर आज़म हमारे जो हैं वो भी मुल्ज़म हैं और वज़ीर आला भी बने वो भी मुल्ज़म हैं, यानी कि वालिद भी मुल्ज़िम, बेटा भी मुल्ज़िम। और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक आप अगर मुल्ज़म हैं और आप पे अगर कोई केस है, आप तो गवर्नमेंट नौकरी नहीं ले सकते। यहाँ वज़ीर आज़म और वज़ीर आला बन गए। ये तो वही हुआ ना कि जब किसी पर केस, इन्होंने खुद कहा था शहबाज शरीफ ने अपोजिशन में जब ये था कि जब अगर इमरान खान का खत सही साबित हो जाए तो मैं उसके साथ खड़ा हूँगा। अब ये कहाँ है उस मौके पे? इसने तो ये बयान दिया था कि मैं खान साहब के साथ खड़ा हूँगा,
लेकिन गाजा अब्दी से क्या हदीस जवाब दी, कहते हैं मैं खुदा के वास्ते मेरे पास ना, मैं तुम जैसे छोड़ो को अपने पास नहीं रखता। ये बात भी तूने, क्योंकि इन्होंने खुद अपने केसेस खत्म करने के लिए बहुत हथकंडे अपनाए। इन्होंने जजेस को पता नहीं क्या क्या ऑफर्स दी उनकी, तो इस वजह से इन्होंने इनके ये केसेस रुक गए हैं। एफआईए में खुद इन पर केसेस हैं। अब तो हम पूछें, अगर इनकी को अगर एफआईए में इनके अगर इतने इनके बंदे बैठे हुए, अगर इनके बंदे इन पर केस करते हैं तब पता चलेगा इनको, अब पता चलेगा इनको। क्योंकि कानून हमारा निज़ाम जो है ना, वो हमेशा इन जैसे चोरों को तहफ़्फ़ुज़ देता है। हमेशा मैंने गरीब बंदे को जेल में देखा हुआ है। गरीब बंदा चाहे वो मोटरसाइकिल चोरी करता है, किसी को अगवा कर देता है पैसों के लिए, तो वो हमेशा जेल में करे। इनको तो प्रोटोकॉल मिलता है, शान इस्तिक़बाल मिलता है इनको। तो ये कैसा हमारा कानून का जो निज़ाम है ना, वो हमें इंसाफ होता हुआ दिखाई नहीं देता। इंसाफ का निज़ाम बहुत कमज़ोर है हमारा। जिस तरह तारिक जमील साहब ने कल शब्द में दुआ कराई थी कि इन जजेस के हाथ पीछे से यूं बांधे होंगे और हाथ इस तरह बालों के पीछे, और जब अल्लाह ताला इनसे पूछेगा कि मैंने अगर तुम्हें जज बनाया था तो तुमने अपनी इस कौम के लिए क्या किया तुमने, तो वो अगर जवाब सही देगा तो जन्नत में जाएगा, अगर जवाब सही नहीं देगा तो दोनों हाथ सख्ती से बंद होंगे, वो डायरेक्ट दोज़ख में जाएगा। तो जिस जज ने 12 बजे इमरान खान के लिए अदालत लाई, उससे पूछा जाएगा कि तुमने किस कानून के तहत 12 बजे अदालत खुलवाई, तो ये इनसे पूछा जाएगा इसके बारे में। जी सिकंदर खान, आप समझते हैं कि इस वक्त जो चीनियों पे हमला हुआ है और चीनी जो है ना इस वक्त अपने वापस मुल्क जा रहे हैं, हमने भी देखा, खबर टीवी की इंतज़ामिया ने देखा, सोशल मीडिया पे भी उनकी वीडियो तस्वीर चल रही हैं, क्या ये मुल्क के लिए नुकसान नहीं है? चीनी लोग गए थे यहाँ पर अपने लिए काम ढूंढने, वो तो खुद जाएंगे, क्योंकि जब तक पाकिस्तान में एक अच्छी लीडरशिप नहीं आएगी तो इसका तो हाल होगा। क्योंकि इन्होंने हमेशा इनके दौर में जब भी ये लोग आए, जब से इनकी बारी लगी, हमेशा मुल्क को नुकसान हुआ है। और मुल्क में जहाँ तक धमाके की बातें बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहे हैं, तो इनकी अपने अमल की वजह से हो रहे हैं। क्योंकि जब इमरान खान आया था तो उसके दौर में एक भी हमला नहीं हुआ था, सिर्फ एक हुआ था, मुझे याद है लाहौर में, एक लिबर्टी चौक में सिर्फ एक हुआ था, एक ब्लास्ट हुआ था। इनके दौर में तो आते ही ब्लास्टें ज़्यादा होने शुरू हुई। एक दो ब्लास्ट हुए थे खान साहब के दौर में, एक लिबर्टी चौक में हुआ था और एक किस्सा पानी में हुआ था, जहाँ पे मस्जिद में एक बड़े लोग नमाज जुमा पढ़े थे, वो लोग शहीद हो गए थे सारे, वो हुआ था। सिर्फ ये दो हुए थे और कुछ नहीं हुआ था। लेकिन इनके दौर में ये खुद अगर दहशतगर्दी को कहते हैं ना कि हम खत्म करेंगे, खुद कैसे खत्म करेंगे जब खुद इनके खुद के रास्ते हों उनके साथ, तो ये कैसे खत्म कर सकते हैं? जी आईएमएफ ने सिकंदर खान कहा है कि आप जो है ना अपने असासे डिक्लेयर करें तमाम जो भी काबीना है, फिर हमसे आप हमारे से ये कर्जा दें। तो क्या इनके लिए तमाचा नहीं है? तमाचा तो है, क्योंकि ये तो अपने कर्जे डिक्लेयर कर नहीं सकते, क्योंकि इनके सारा पैसा जो है वो करप्शन में है और सारा बाहर स्विस बैंकों में पड़ा हुआ है, सारा कुछ हराम का पैसा हुआ है। तो ये कैसे डिक्लेयर करेंगे? वो तो खान साहब थे, जब उन्होंने पहले बार आईएमएफ से डील की थी तो खान साहब ने खुद अपने साथ एक कंप्यूटर लेकर के उनको वेबसाइट को करके ये है हमारे एहसास से, और उन्होंने फिर तब वो मिला था कर्जा। और आईएमएफ ने खान साहब जब गवर्नमेंट जब वो छोड़ कर जा रहे थे तो आईएमएफ ने खान साहब की भी तारीफ की कि खान साहब की हुकूमत ने हमारी जो ग्रोथ है ना वो 5 बढ़ी है, 5 या 6। और खान साहब की हुकूमत जो है उन्होंने 230 अरब रुपए का कर्जा भी वापस किया है हमारा। तो ये किस मुँह से कर्जे ले रहे हैं? इनके खुद मुफ्ता इस्माइल हम पर तनकीद करते थे, जब खान साहब कर्जे लेते तो कहते ये भिखारी बन गया, कर्जे ले रहा है, ये कर लिया, इसने को आईएमएफ के हवाले कर दिया है, आईएमएफ को आवाम के पीछे लगा दिया, ये वो। तो ये अब खुद आईएमएफ के पीछे किस मुँह से जा रहे हैं, मुझे ये पता है। सिकंदर खान, अभी मौजूदा गवर्नमेंट है जो सऊदी अरब में जो है ना उन्होंने बहुत कोशिश कर रही है कि हमें बड़ा रिलीफ मिल जाए, पेट्रोल की सूरत में मिल जाए, कर्जे की सूरत में मिल जाए, स्टेट बैंक में कुछ पैसे रखवा दिए जाएँ। आप समझते हैं क्या ये कहते थे कि हम आएंगे तो हम ये कर देंगे, हम कभी किसी से कुछ भी नहीं मांगेंगे, हम मज़ीद रिसोर्सेज जो है ना वो मज़ीद हम जो है ना पाकिस्तान में लेकर आएंगे। तो क्या आप समझते हैं कि ये इनकी नाकामी नहीं है कि ये रोज़गार लाने की बजाय उल्टा कशकोल लेके जा रहे हैं, जो कि खान साहब के करते थे? ये इनकी नाकामी इसलिए है क्योंकि इनके खुद कारोबार है सऊदी अरब में, इनके कारखाने हैं वहाँ पे, तो ये अपने लिए कुछ नहीं मांगेंगे बल्कि अपने कारखानों के लिए लोन्स वगैरह मांगेंगे ताकि उनको अपग्रेड किया जाए। इनके जो कारखानों में जो लोग हैं ना, ज़्यादातर जब आप देखें ज़्यादातर इंडिया के लोग वहाँ पे उन्होंने भर्ती की।
ایک بھی پاکستانی انہوں نے بھرتی نہیں کیا انہوں نے وہاں پہ، تو یہ کس میں سے وہاں پہ جا رہے ہیں؟ اور ان کے سعودی عرب میں بھی ٹاور ہیں، جدہ ٹاور، جدہ کا اگر جاتے ہیں نا تو ادھر ایک ٹیکس والا پڑے گا کہ یہاں پہ کچھ فاصلے کے قریب ایک بڑا ٹاور ہے، وہ خواجہ آصف اور اس کے بیٹوں کا ہے، ادھر اسحاق ڈار اور اس کے بیٹوں کا ہے۔ تو یہ اپنے بیٹوں اپنے خاندان کی کچھ مانگی، انہوں نے پاکستان کے لیے کچھ نہیں مانگا۔ جب خان صاحب گئے تھے تو خان صاحب نے اپنے غریب عوام کے لیے مانگا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں اپنے غریب عوام کی رہائی آپ سے مانگ رہا ہوں اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ مانگ رہا ہوں، وہ کچھ نہیں مانگ رہا آپ سے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ہم سے کارخانے وغیرہ مانگ لے گا، یہ مانگ لے گا، تو خان صاحب نے سب کچھ نہیں کیا۔ تو یہ آپ کو فرق دکھاتا ہے کہ ایک طرف ایک ایماندار کی ضرورت ہے، ایک طرف دوسرا فضول کی ضرورت ہے، آپ کو فرق دکھاتا ہے کہ خان صاحب نے تو کچھ نہیں مانگا، مانگا بھی تو کیا مانگا، صرف اپنی قوم کے لیے مانگا انہوں نے کہ میری قوم کے جو لوگ آپ جیل میں قید ہیں، جو انلیگل طریقے سے آئے ہوئے بارڈر کراس کر کے، آپ ان کو رہائی دلوا دیں، بس انہوں نے صرف یہ کہا تھا اور اسی وقت ان کو رہا بھی کر دیا گیا تھا۔ تو یہ کچھ نہیں کر سکتے، یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں بلکہ اپنے کاروبار کو فائدہ دینے کے لیے کچھ نہ کچھ کنڈے اپنائیں گے یہ لوگ اپنے لیے۔ سکندر خان، آج پیپل پارٹی نے احتجاج کیا کراچی میں، جگہ جگہ پہ کافی جگہ پہ احتجاج کیا مختلف مقامات پر۔ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے خلاف کر رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو خانہ کعبہ میں ہوا یہ بالکل آپ نے کنڈم کیا کہ نہیں ہونا چاہیے، اور کچھ لوگوں کا جو ہے ہمارے حساب بھی ہے، مگر جب اس جگہ پر جو ہے نا وہ کچھ مسجد کے اندر جیے بھٹو کے نعرے لگائے گئے، تو بلند آواز میں، جو کہ بلند آواز میں جیالوں نے فخر انداز میں ویڈیو کو اپلوڈ بھی کیا، آپ سمجھتے ہیں کہ جیے بھٹو نعرے لگانا مسجد نبوی کی توہین کے زمرے میں آتا ہے یا نہیں؟ میرا سوال آپ پہلے تو یہ تو آتا ہے توہین میں، کیونکہ انہوں نے توہین کی ہے۔ یہ لوگ مجھے کسی نے واٹس ایپ میں ایک ویڈیو بھیجی، جولت کی مزار پہ یہ لوگ گئے ہیں اور جولت کے مزار پہ ہاتھ رکھ کر کہتے ہیں کہ تم کتنے بھٹوں کو مارو گے، ہر گھر سے ایک بھٹو نکلے گا، یہ نکلے گا، وہ نکلے گا۔ تو یہ لوگ خود توہین کر رہے ہیں، اپنی عزت خود یہ لوگ گنوا رہے ہیں، اپنا گراف خود پیچھے کر رہے ہیں۔ ان کا گراف ایک دن اتنا زیرو ہو جائے گا کہ ان کو کوئی بھی نہیں دے گا وہ، کیونکہ کراچی کے لوگ تو سمجھدار ہیں، پڑھے لکھے ہیں، تعلیم یافتہ لوگوں کا شہر ہے ماشاءاللہ۔ تو یہ لوگ زبردستی لوگوں کو نکالتے ہیں احتجاج کے لیے، اگر کوئی نہ نکلے تو پھر ان پر کاروائیاں کرتے ہیں کہ آپ کیوں نہیں نکلے۔ جس طرح بلدیہ ٹاؤن میں ایک مزدور کو انہوں نے مارا، جس طرح ادھر ایک فیکٹری میں آگ لگ گئی تھی اور ریکارڈ سارا جل گیا تھا، اور پھر جب ان کے چیف منسٹر سے ریکارڈ مانگو تو پھر وہ ہندوؤں کی طرف دو ہاتھ پھیلا کر کہتا ہے کہ آپ مجھ سے نہ پوچھیں، آپ ان سے پوچھیں۔ یہ کام کرتے ہیں یہ لوگ، اور یہ لوگ خود حرام کا کام کرتے ہیں وہاں پر، اور لوگوں کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں اور کڑائی کے طرح لوگ کراتے ہیں۔ ان کی ایک اور ویڈیو بھی لیک ہوئی جہاں پر ایک جلسہ ہوتا ہے، بی بی شہید کا برسی ہوتی ہے، تو وہاں پر دو خواتین نیچے اسٹیج کے نیچے بیٹھے، تو انہوں نے ایک اینکر ان سے پوچھا کہ آپ کو یہاں پر کون لایا ہے؟ کہتے ہیں ہم خود نہیں ہیں، ہمیں زبردستی لایا گیا ہے۔ پھر انڈین کہتے ہیں سرداری نے پیپلز پارٹی کے لیے کیا کہ کچھ نہیں کہتا، پیچھے سے خاتون نے مکمل کہتے ہیں سرداری کیا ہے، سرداری کو خود لے کر کچھ کر سکتے، لیکن البتہ ایک خواجہ صاحبوں کا گروہ کہتا ہے بلاول کی عمر نظریہ ایک ہے، تو بلاول ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ اور بلاول جب سے وزیر خارجہ بنا ہے تو اس نے خود، اگر آپ نے اس کی حلفبرداری دیکھی تو اس نے کچھ الفاظ غلط بولے، یہ خود عمران خان سے تنقید کرتا تھا کہ یہ حلف میں صحیح الفاظ صحیح نہیں بول سکتا، خود اس کی کلپ دیکھیں پتہ چل جائے گا آپ کو۔ عمران خان نے تو ایک غلطی، پتہ نہیں اس نے کتنی غلطیاں کی ہوں گی اس حلفبرداری میں۔ میں تو چاہتا ہوں اگر یہ صحیح وزیر خارجہ بننا چاہتا ہے نا، اور صحیح بندہ بننا چاہتا ہے تو اس کو شاہ محمود سے، پھر بھی کہوں گا پچھلے انٹرویو کی طرح کہ اس کو شاہ محمود سے ٹریننگ لینی چاہیے۔ سکندر خان، یہ تو آپ کی بات ہے۔ سکندر خان، آپ اس وقت سمجھتے ہیں کہ کسی بھی صوبے میں دو وزیر اعلیٰ کا نہیں ہونا چاہیے، اور قانون جو ہمارا کہتا ہے کہ صدر اور گورنر سے، یعنی کہ ان سے بغیر کراس نہیں کر سکتے، کوئی بھی عدالت ہو، جوڈیشری ہو، گورنر اور وزیر اعلیٰ سے ان کو کراس نہیں کر سکتے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کراس نہیں کرنا چاہیے عین میں؟ اصل میں انہوں نے خود توہین عدالت کی ہے۔ انہوں نے جب تک ہائی کورٹ نے جب آرڈر پاس کیا کہ ایک بندہ وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا، تو انہوں نے کس قانون کے تحت بنا ہے مجھے یہ پتہ ہے۔ جب تک صدر عارف علوی نے خود نہ کہا کہ میں اس کو بنانا چاہتا ہوں، یا گورنر عمر چیمہ نے خود نہیں کہا میں اسے نہیں بنانا چاہتا، تو پھر یہ کس قانون کے تحت بنے؟
یہ وہ لوگ ہیں جب یہ لوگ حکومت میں نہیں تھے اپوزیشن میں تھے نا تو یہ کہتے تھے کہ آن چونکی یہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے ہائی جیک کیا ہوا ہے. پھر علیم خان کا تنقید کرتے تھے کہ یہ عمران خان کا رائٹ ہینڈ ہے, عمران خان جو کچھ کرتا ہے اس کے مشورے سے کرتا ہے, یا اس نے سٹنگ سینئر وزیر بنا دیا انہوں نے. اور آپ جہانگیر خان پر یہ تنقید کرتے تھے کہ یہ خان صاحب اس کا جہاز موقع استعمال کرتے, کبھی کہاں جاتے کبھی کہاں جاتے. اب اسی جہانگیر ترین سے ملنے جاتے ہیں یہ لوگ. آخر یہ کس منہ سے جاتے ہیں مجھے یہ پتا ہے کس منہ سے جاتے ہیں. جب تک صدر اور گورنر کے تحت کوئی قانون پاس نہ ہو یا وکیل کے ریلیٹڈ اسٹیٹمنٹ پاس نہ ہو تو یہ کس قانون کے تحت کی تو ایک جو وزیر اعلیٰ بنا یہ احمد شہباز یہ تو خود نئے پیش شکنجے میں گئے تھے اور یہ خود نیب کے کیسز ختم کروائے گا کسی نہ کسی طریقے سے, نیب کو یہ کسی نہ کسی طریقے سے دمکائے گا. لیکن نیب کے چیئرمین نے خاص طور پر کہا کہ میں سے نہیں کرتا, میں اپنا کام جاری رکھوں گا. اور جہاں تک بات ہے میری ریٹائرمنٹ کی تو میں ابھی ریٹائر ہونے والا نہیں ہوں. میں انشاءاللہ جو خان صاحب کے دور میں جو 400 ارب روپے کی ریکوری ہوئی تھی نا نیب نے کی تھی ریکارڈی, وہ یہ لوگ اپنے دور میں ایک بھی ریکور نہیں کر سکیں گے کیونکہ یہ لوگ اب جھوٹے مقدمے بنائیں گے, جھوٹے تقریریں بنائیں گے کہ خان صاحب نے یہ کہا ہے وہ کہا ہے, ان کی جھوٹی کلپس وائرل کریں گے. انہوں نے تو یہاں تک جب طارق جمیل صاحب نے شب دعا کرائی تھی تو ان کے جو سینئر رہنما ہے کیپٹن صفدر صاحب اس کو تو شرم آنی چاہیے. اس نے جو باتیں کی طارق جمیل صاحب کے حوالے سے بالکل غلط باتیں کی اور اس کو معافی مانگنی چاہیے کیونکہ اس نے غلط باتیں کی. جی سکندر خان, عمران خان نے کہا کہ میں روس گیا اور پاکستان کے لیے گندم اور پیٹرول وہ بھی 30 سے 40% میں کم قیمت پہ لینے جا رہا تھا, جو کہ ملک اور قوم کے لیے یہ بہت بڑا ریلیف تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک اور قوم کے لیے یہ بہت بڑا ریلیف تھا اگر یہ ہو جاتا تو؟ اگر یہ ہو جاتا ہے جو گندم اور جو پیٹرول کی بات کر رہے ہیں آپ, یہ ریلیف 30 سے 40% کی تو بالکل ریلیف ہونا تھا. کیونکہ خان صاحب جو کسی دورے کے لیے جاتے ہیں, میں نے آپ کو شروع میں کہا جب بھی وہ دورے کے لیے گئے تو انہوں نے کہا کہ جو دورہ پاکستان کے مفاد کے لیے ہوگا میں جاؤں گا, جو پاکستان کے مفاد کے لیے نہیں ہوگا میں نہیں جاؤں گا. تو انہوں نے پاکستان کا سوچا, پاکستان کی عوام کے لیے سوچا, پاکستان کا عوام کے اوپر بوجھ کم کرنے کے لیے انہوں نے یہ چیزیں ان سے کہا کہ یہ چیزیں ہمیں سستی دیں تاکہ ہمارے جو عوام پہ جو بڑا بوجھ پڑا ہوا ہے 15 kg کا اسے میں 2 kg تک کر دوں تو اچھا ہوگا میرے لیے. تو انہوں نے کم کرنے کی کوشش کی میری طرف سے. اور یہ اکیلا خان صاحب کا روس جانے کا اکیلا فیصلہ نہیں تھا, اس سے پہلے کمیٹی بنی, اس میں سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے, مشاورت ہوئی, پھر اس کے بعد خان صاحب روس کے لیے روانہ ہوئے. اور اس کے روانگی سے پہلے شاہ محمود صاحب کو ایک فون بھی آیا تھا امریکہ کی طرف سے کہ آپ روس نہ جائیں, روس میں خانہ جنگی ہو رہی ہے آپ نہ جائیں. تو سب خانہ جنگی ہو رہی ہے, یوکرین پر جو حملے ہو رہے ہیں آپ کو خود پتہ ہے. تو یہ خان صاحب اس وقت میں کہتے ہیں شاہ محمود نے کہا کہ ہم کسی کو ڈکٹیشن نہیں دیتے, یہ ایک آزاد خارجہ پالیسی ہے تو ہم کسی کی ڈکٹیشن نہیں دیتے. اور اب یہ لوگ خود امریکہ کے غلام بنے ہوئے اور امریکہ نے خود ٹویٹ کر کے شہباز شریف کو کہا کہ یو آر اے گڈ پرائم منسٹر then former prime minister at the rate Imran Khan PTI because he was not listening to us and now you are listening to us. مطلب اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ شہباز شریف جو ہے وہ امریکہ کے ذہنی غلام ہے اور ایک وہ بند ہے جو ذہنی غلام ہے ہی نہیں. اس نے خود کہا کہ نہ میں کسی کا غلام ہوں اور نہ میں اس قوم کو کسی کا غلام بننے دوں گا. میں اگر غلام ہوں تو صرف اپنے نبی کا ہوں, اپنے رسول کا ہوں اور اپنے اللہ کا ہوں. میری قوم جو ہے وہ صرف اللہ اور اس کے رسول سے کرتی ہے, کسی اور کے غلام وہ نہیں بنے گی اور نہ میں بننے دوں گا نہ وہ خود بنے گی. سکندر خان, پاکستان جو ہے نا اس وقت جو ہے نازک موڑ پہ گزر رہا ہے, لوگوں پہ حملے ہو رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک دوسرے کو حملے یہ نہیں کرنا چاہیے, جمہوری طریقے سے چلنا چاہیے, جیسے قاسم خان جو ہمارے یہ ڈپٹی اسپیکر تھے ہیں, اور ان پر جو نون لیگ کے اور کچھ جو ہے وہ شاہزین بگٹی کے لوگوں نے حملہ کیا, تو آپ سمجھتے ہیں جو وہاں پر نہیں ہونا چاہیے ان پر, اور ان پہ اور انہوں نے کہا بھی ہے کہ ان پہ جو انہوں نے لوگوں کے نام بھی بتائے ہیں قاسم خان سوری نے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے ملک کے میں؟ اصل میں جہاں تک بات آپ نے لوگوں کو مارنے کی ہے نا, تو یہ دھمکیاں خان صاحب کو ہوئی تھی. جب خان صاحب پکوڑا جلسے سے لاہور میں سڑ رہے تھے نا تو ان کی گاڑی پر فائرنگ بھی ہوئی تھی اور وہ
यूसुफ रजा गिलानी के बेटे ने की थी, तैमूर अली गिलानी के लोगों ने की थी। लेकिन वो शुक्र है कि खान साहब का जिस गाड़ी में सफर कर रहे थे वो बिल्कुल शुक्र है वो शीशे से तोड़ी खान साहब से बच के निकली। लेकिन जहाँ तक बात है कासिम सूरी पर हमला करने की, तो ये जो शाहजेब पुती है, जितने भी लोग इन्होंने हमले किए, ये पीपल्स पार्टी के नुंगू के, इन्होंने तो गुंडागर्दी शुरू कर दी है। ये तो अब हमारे कारकुनों को डराएंगे, धमकाएंगे, लेकिन हमारे कारकुन ने ट्रेंड है खान साहब ने कहा कि मैं ट्रेंड हूँ, मैंने इससे ट्रेंड किया, ये लोग डरने वाले नहीं है। और जहाँ तक बात है कासिम सूरी पर हमला करने की, कासिम सूरी पर जिस में हमला हुआ, इन लोगों ने खुद हमला कराया, लेकिन फिर भी वहाँ के खुद के लोगों ने कासिम सूरी को बचाया। पता है कासिम सूरी ने उन्हें बचाया, लोगों ने उन्हें बचाया, और लोगों ने खुद उनको पकड़ा उन लोगों को कि आप लोग ये क्या बदमाशी कर रहे हैं। तो इनकी तो आदत है, पुरानी आदत है। मोटरटो में भी इन्होंने अपने गुलबुटों के जरिए वहाँ पे किसी बुरे आदमी का सर तोड़ा, किसी का आंख, किसी को टांगे मारू, किसी को जिगर मारा। ये तो इनकी आदत है पुरानी। ये तो ये लोग काम करने अपनाएंगे ताकि हमारा जो एहतजाज है ईद के बाद, चांद रात के बाद, जो कि खान साहब ने कॉल की है, ये उसी तरह लोगों को डराएंगे। फिर से जिस तरह गुजरावाला में होता 2014 में, अगर आपको याद हो, खान साहब के पास में पथराव किए थे, हमारे कारकुनों को पत्थर मारे थे, हमारी खान साहब के कंटेनर के जो पीछे जो बसें जा रही थी उनके शीशे तोड़े गए थे। तो ये लोग भी तो काम करेंगे, क्योंकि जब इनकी हुकूमत आती है तो कानून तो इनके नीचे होता है, तो ये कानून को भरपूर इस्तेमाल करेंगे। और कानून में ये लोग ऐसे लोग भर्ती करेंगे जो कि मुजरिम है। इन्होंने मेरिट में कभी कोई भर्तियां नहीं की आज तक, देखिए। सिकंदर खान, बहुत से लोगों ने वीडियो बनाई, ट्वीट भी किया, वीडियो भी बनाई। कहा गया कि हमने जो एहतजाज किया है वो बाहर किया है, और कहा कि ये चोर हैं। उन्होंने बहुत से उन्होंने जिन्होंने वीडियो बनाई और जिन्होंने एहतजाज किया, उन्होंने खुद कहा कि हमने एहतजाज किया है। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कभी भी नहीं हुआ जिन्होंने कहा कि नारे लगाए और सामने आए, और वो भी दूसरी कंट्री में जहाँ कानून इंतहाई सख्त है। आप समझते हैं कि उनके लिए कानूनी कार्रवाई सऊदी हुकूमत, जहाँ तक बात है सऊदी अरब की कानूनी कार्रवाई की, इन्होंने कहा था हमने 150 पाकिस्तानी वहां से गिरफ्तार कर दिया, उनको जुर्माना कर दिया, उनको डिपोर्ट करने की कोशिश की। तो असल में ये बात बिल्कुल झूठ है। उन्होंने कोई नहीं किया, कोई जुर्माना नहीं हुआ, कोई कैदी नहीं हुआ, और कोई बंदा डिपोर्ट नहीं हुआ। ये इनके अमल की वजह से इनके साथ हो रहा है, क्योंकि जब इन्होंने एक साजिश के तहत हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को जब हटाया था, तो आवाम जो पाकिस्तान में थी वो एक गरीब माँ कह रही थी कि हमें अफसोस होता है कि जिस तरह रात 12 बजे आपने अदालत लगाई और खान साहब को आपने हटाया, और उन्होंने फिर इनके लिए चोरों के लिए बदुआई की थी कि जहाँ भी आप जाओगे आप लोग जलील होगे। तो अल्लाह ने इनकी वो बदुआ कबूल कर लिया। अब ये जहाँ भी जाएंगे ये लोग इस तरह जलील होंगे। जी सिकंदर खान, वहाँ पर आपने देखा शाहजहान बुगडी और मरियम औरंगजेब और दूसरे काबीना के लोग जो है वो इंतहाई परेशान थे, इंतहाई परेशान, कि वो पाकिस्तान की तारीख में ऐसे परेशान नहीं हुए। आप समझते हैं कि ये जो वहाँ कुछ हुआ है वहाँ नहीं होना चाहिए? असल में ये लोग परेशान इसलिए हो रहे हैं क्योंकि इनको डर लगा हुआ है कि अगर खान साहब फिर से सड़कों पे आ गया तो वो क्या करेगा हमारे साथ। और हाँ, जहाँ तक बात है इनके डर की, ये लोग डर रहे नहीं हुए, ये लोग सिर्फ अपने आप मुस्कुरा कर रहे थे। मैंने एक वीडियो देखी, ये लोग खुद मुस्कुरा रहे थे, ये शुक्र है हम पर नारे लग रहे हैं। और फिर उन्होंने जब इंटरव्यू जब उनका हुआ बाद में, तो उन्होंने कहा कि ये तहरीक इंसाफ वाले लोग थे, हमारे भी वर्कर्स यहाँ पर, लेकिन हमने कहा कि पुरअमन रहे, कोई नारेबाजी नहीं लगाए। अलबत्ता इन्होंने झूठ बोला वहाँ पर मस्जिद नबी खड़े होकर, इन्होंने एक सहाफी को इंटरव्यू दिया, वो झूठ बोला इन्होंने अरब टीवी को। और जहाँ तक बात है इनके इस्तिकबाल की और इनकी मुलाकात की शाह सलमान से, तो अरब टीवी को इनकी जो लीडरशिप थी ना वो पसंद नहीं आई, और उन्हें चेरी ब्लॉसम की क़यादत पे ट्रस्ट नहीं था, उनको नफरत थी उनसे। क्योंकि अरब टीवी ने खुद एक अपने चैनल पे कहा, न्यूज़ चैनल में, कि वी डोंट लाइक दिस गवर्नमेंट, वी वांट Imran Khan a brave leader, a true lover of Prophet peace be upon him sallallahu alaihi wasallam। जी, हालांकि इन्होंने जब भी दौरे किए इन्होंने सिर्फ अपने कारोबार के लिए किए, क्योंकि वहाँ पर कारोबार है, बिजनेस है, प्रॉपर्टीज है, उनके लिए इन्होंने दौरे किए। पाकिस्तानी आवाम के लिए इन्होंने क्या मांगा आज तक मुझे ये पता है। पाकिस्तान की आवाम के लिए इन्होंने आज तक कुछ नहीं मांगा। मैं तो डिमांड कर रहा हूँ, शहबाज शरीफ ने अगर इतनी हिम्मत है, ये 3 दिन के लिए गए ना वहाँ पे, मैं चाहता हूँ ये वहाँ पर पाकिस्तान के कैदियों के बारे में वहाँ पर एक अल्फाज भी बोल देना, मैं इसको मानता हूँ। लेकिन ये वहाँ पे बोलेगा नहीं,
یہ وہاں پر صرف یہ کہے گا کہ جی جناب میرے بچے کو اس کی کمپنی کے لیے اتنا قرضہ دیں، دوسرے بیٹے کے لیے اتنا دیں، تیسرے بیٹے کے لیے اتنا دیں. یہ اپنے بیٹوں کے لیے سپورٹ مانگے، غریب قوم کے لیے انہوں نے آج تک کچھ نہیں مانگا. سکندر خان، ہم نے ایک نجی ٹی وی پہ دیکھا کہ علی احمد خان نے ایک صورت پڑھی، جبکہ جے یو آئی کے نے کہا کہ یہ کسی قرآن کی صورت نہیں ہے، اور بعد میں اس صورت بھی علی احمد صاحب نے نکال کے دکھائی کہ یہ سپارہ ہے اور اس کی یہ صورت ہے. بغض عمران اتنا سر چڑھ کے بول رہا ہے کہ بات قرآن پہ بھی ان کو اعتراض ہونے لگا. استغفار تو اس لیے کیونکہ یہ تو دین کو سیاست کے لیے استعمال کرتے ہیں. جس طرح آپ نے وہ میں نے پہلے میں کہا تھا، میں ان مولویوں کو جس خان صاحب پر تنقید کرتا تھا مسجد سے نکال دیا، تو ان کی تو عادت یہی ہے. کیونکہ یہ تو ہمیشہ کہیں گے کہ خان صاحب کے جتنے بھی ساتھ اس کے ساتھ سارے لوگ ہیں یہودی ہیں. پہلے کہتے تھے جہانگیر خان ترین یہودی ہے، علیم خان یہودی ہے، شاہ محمود یہودی ہے، فلانا فلانا یہودی ہے، ساڑھے کابینہ یہودی ہے. تو پھر میں سوال ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ یہ جہانگیر ترین مسلمان پر کیوں کیسے ہو گیا؟ پھر آپ مسلمان کیسے ہو گیا؟ پھر آپ اس سے کیوں مل گئے ہو؟ مسلمان کیسے ہو گئے؟ مجھے اس سوال کا جواب دیں. انہوں نے ہمیشہ مذہب کو سیاست کے لیے استعمال کیا ہے. کیونکہ جب کی بھی 2002 کی بات ہے، آج سے تقریباً 18 سال پہلے کی بات میں کر رہا ہوں، آج سے 18 سال پہلے کی، جب بھی وکی لیکس کا دور تھا، وکی لیکس سے پہلی دفعہ پاکستان آیا تھا، تو مولانا صاحب جب ایک عام منسٹر تھا کشمیر کا، تو اس نے وکی لیکس کو کہا کہ میں آپ کو اپنے سارے ووٹ دینے کے لیے ہوں، البتہ آپ مجھے پرائم منسٹر بنا دو، میں آپ کی بھرپور خدمت کروں گا. تو یہ اس نے کہا تھا. لیکن عمران خان کے بارے میں اس نے یہ کہا کہ عمران خان اس طرح کچھ نہیں کیا. عمران خان امریکہ کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر اس نے بات کی، اور اس نے کہا کہ نہ ہم تمہارے غلام ہیں اور نہ تم ہمیں غلام بنا سکتے ہو، ہمیں کسی سے ڈکٹیشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے مدرسوں کے بچوں کو سیاست کے لیے استعمال کیا. اب یہ چاہتے ہیں کہ اب انہیں نعوذ باللہ قرآن پر بھی شک ہے. تو یہ مجھے یہ بتائیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے وقت یہ کہا تھا کہ میرے جانے کے بعد دنیا میں ایسے لوگ آئیں گے جو دین کو صرف سیاست کے لیے استعمال کریں گے اور دنیا میں فساد پھیلائیں گے. تو یہ وہی لوگ ہیں جن کی نشانی کا ذکر آج سے 2400 سال پہلے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. تو یہ وہ لوگ ہیں، کیونکہ یہ اللہ اور رسول کی تبلیغ کرتے نہیں. اور ہمیشہ جب بھی ان کی تبلیغ شروع ہوتی ہے تو اپنے قائد کے نام کے ساتھ پہلے شروع میں حضرت لگا دیتے ہیں اور آخر میں رحمت اللہ علیہ. مجھے یہ پتہ ہے حضرت نام تو ایک مہان ہستی کو دیا جاتا ہے، اور رحمت اللہ علیہ اس بندے کو دیا جاتا ہے جو کہ اللہ کا ولی ہو، اللہ کا دوست ہو، اولیاء کرام ہو، ان کو یہ ٹائٹل دیا جاتا ہے. یہ کس منہ سے ان کو ٹائٹل دے رہے ہیں کہ حضرت اور رحمت اللہ علیہ؟ یہ کس منہ سے دے رہے ہیں؟ تو یہ تو ان کے ساتھ ہر جگہ ہوگا. اب جو بھی جہاں بھی یہ لوگ سیاست چمکائیں گے مسجد میں، تو وہاں سے تو لوگ اٹھیں گے، ان کی باتیں سنیں گے، وہاں پر لوگ جائیں گے بھی نہیں مسجد میں. جب امام صاحب جب کیا پوچھیں گے تو کہیں گے کہ آپ ہمیشہ سیاست کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ کیچڑ اچھاتے ہیں خان صاحب پر. کبھی تو دین کی صحیح بات کیا کرو، ہمیشہ آپ خان صاحب پر تنقید کرتے ہو. یہاں پر جو مولوی ہیں ہمارے گھر کے پاس، بہت ہمیشہ خان صاحب پر تنقید بھی کرتے ہیں. خطبے میں تو صحیح بات کرتے ہیں، بس ہر بات پہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اپاؤ اجداد کے بعد حضرت مولانا نے یہ مسجد پاکستان کو آزاد کرایا تھا، یہ وہ. تو مجھے اتنا غصہ آتا تھا کہ میں کہتا ہوں اگر یہ اس طرح کوئی باتیں کر رہے ہو، میں سب کو کہوں کہ یہاں سے وہ تو اس کی بات نہیں سن سکتے، کیونکہ یہ تو ہمیشہ دین کو سیاست کے استعمال کرتے ہیں. اور یہ اتنا بغض کر چکے ہیں کہ اب یہ ہمیشہ یہ ہتھکنڈے اپنائیں گے. تو یہ بچوں کو یہ لوگ ڈراتے دھمکاتے ہیں، لیکن بچوں کیا ہوتا ہے، والدین کو میں ایسے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو گھر بیٹھائیں، ان لوگوں کے حوالے نہ کریں. سکندر خان، آپ ایز اے پاکستانی ہیں، آپ سے ایک قومی سوال آپ سے پوچھا جا رہا ہے. آپ مجھے بتائیں، آپ کو اللہ پاک آپ کو MNA MPA بنائے، آپ کیا پاکستانی پرچم کے ساتھ حلف لیں گے یا کسی غیر ملک کے پرچم کے ساتھ آپ حلف لیں گے؟ پہلا تو میں سوال بہت اچھا آپ نے کیا. میں پہلے سب سے پہلے مسلمان ہوں. دوسرا میں پاکستانی ہوں. میں پاکستان کے پرچم تلے حلف دوں گا، پاکستان کے پرچم تلے مروں گا بھی اور دفن بھی ہوں گا اس میں. میں کسی اور پرچم کو ایکسیپٹ کرتا ہی نہیں ہوں. میں مسلمان پیدا ہوا ہوں اور ایسا مسلمان میں اپنے پرچم کے تلے حلف دوں گا. اگر میں وائس چیئرمین بھی بن گیا، کونسلر بھی بن گیا، تو سب سے پہلے یہ کام کروں گا میں کہ جتنے بھی جو بچے کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں ان کو فوری انصاف دوں گا، اور جو مجھ سے ہو سکتا ہے میں کروں گا، اور فوری طور پہ حکم جاری کروں گا. ایسا نہیں کہ ڈیلے کروں، ڈائریکٹ حکم دوں گا کہ فوری طور پر یہ کام کرے. جہاں تک باتیں، جہاں تک یہ کوڑا کرکٹ جمع جن شہروں میں، وہاں پر ان کے لیے خاص گاڑی مقرر کروں گا
کہ جس میں وہ سارا گند اٹھائے اور شہر سے باہر پھینک دے. اور دوسری یہ بات کہ کسی بھی پروٹوکول کے ساتھ جاؤں گا نہیں. اگر جان کو جتنی بھی خطرہ ہو لیکن صرف ایک گارڈ رکھوں گا اور ایک پروٹوکول رکھوں گا, اس سے زیادہ نہیں. اور سرکاری خرچ ایک پیسہ بھی اپنی قوم کا خرچ نہیں کروں گا اپنے اوپر, اپنی عیاشیوں پہ. جو بھی تنخواہ ملے گی اس سے اپنی قوم پہ خرچ کروں گا. جہاں بھی فوج بھی وہاں پہ جاؤں گا, لیکن پورے ٹبر کے ساتھ نہیں. اگر اکیلا بھی جانا پڑے تو جاؤں گا. سکندر خان, موجودہ گورنمنٹ میں ایسے بھی وفاقی وزیر ہے جنہوں نے حلف اٹھایا اور غیر کنٹری کا جو ہے وہ لگایا فلیگ. آپ اس کی شدید مذمت کرتے ہیں, خبر ٹی وی اس چیز کی شدید مذمت کرتا ہے. میں تو سختی سے مذمت کروں گا کیونکہ ان کو شرم آنی چاہیے. اپنے قومی پرچم کو ہٹا کے کسی غیر پرچم کے سامنے آپ حلف دے رہے ہو. آپ کس منہ سے یہ کابینہ کا ممبر بن رہے ہو؟ اور کابینہ میں کچھ ان کے ایسے لوگ ہیں نا, جیسے اگر آپ جیل کے اگر کسی پولیس کو بلائے نا اور اس کو کہیں کہ رجسٹر مجھے دکھاؤ, اگر میں اگر فرض کریں میں کونسلر بن گیا, میں اپنے حلقے میں گھوم رہا ہوں, میں جیل جا رہا ہوں, میں پولیس والے سے ملا ہوں, میں اسے کہوں گا رجسٹر دکھاؤ, تو وہ رجسٹر کھول کر دکھائے گا کہ 70 ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو چور ہیں. تو ان کے کابینہ میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو ان کی فہرست آپ دیکھیں تو ان میں 80 سے زیادہ لوگ قیدی ہوں گے, جیل کے قیدی رہ چکے ہوں گے. تو ان کا بھی وہی حال ہے. تو ان کو شرم نہیں آتی اپنے پرچم کو چھوڑ کر یہ کسی غیر پرچم کے سامنے رہ رہے. تو مجھے تو یہ غیر مسلم دکھائی دے رہے ہیں. جی یہ دیکھیں سکندر خان, اگر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پاکستانی پرچم کے ساتھ نہیں حلف لیا جا رہا. یہ دیکھیں دوسرے کنٹری کا فلیگ ہے اور یہ وفاقی وزیر ہیں اور سعودی عرب میں بھی گئے ہیں, یہ دیکھیں. اور یہ پوری قوم کو میرے خیال سے, اور ان کا نام ہے, آپ کو ان کا نام بھی بتا دیتا ہوں. آغا حسن جو ہے وہ بلوچی, آغا حسن بلوچ ہیں جو کہ بلوچستان کے ایم این اے ہیں, اور وفاقی وزارت کا جو وفاقی وزیر کا حلف انہوں نے اٹھایا اور انہوں نے پاکستانی پرچم کے ساتھ نہیں اٹھایا. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے ادارے ہو اور ہمارے جو پاکستان کے بہت سے ادارے ہیں ان کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے. دیکھیں سیاست نہیں, یہ ملک اور قوم کی عزت اور غیرت کا یہ تقاضا ہے کہ یہ ایسے وزیروں کو اور ایسے کرمنل کو آپ محسن داوڑ کو لے کے جاتے ہیں. محسن داوڑ آپ دیکھیں کہ علی وزیر اور ان لوگوں نے ہمارے اداروں کے ساتھ کیا نازیبانہ الفاظ اور کیا کیا انہوں نے نہیں. انہوں نے یہ جو علی محسن ہے, یہ جو محسن داوڑ ہے, یہ جو ان کا جو پشتون کے نام سے جو انہوں نے تحریک چلائی ہے, وزیرستان میں جو انہوں نے ہمارے آرمی کو پورا بلا کہا ہے, تو ان کی تو عادت یہی ہے. اور یہ جہاں تک آپ نے اس بندے کی تصویر لگائی جس نے پاکستان پرچم نہیں لگایا, البتہ اب میں مولانا فضل الرحمان سے پوچھا اب کہاں گیا وہ یہودیوں کا فتویٰ, کہاں گیا. اب یہ یہودی آپ کو دکھائی نہیں دے رہا جس نے غیر پرچم لگایا ہے, اور آپ اس کو وہاں سے دے کر تالیاں بجا رہے ہو آپ اس کے لیے. تو ان کے لیے یہودی کا فتویٰ صرف عمران خان پر ہے, ان لوگوں پر نہیں. یہ لوگ تو پھر بھی چاہے جتنے بھی ہتھ کنڈے اپنا لیں, ہمارے ادارے انہوں نے تباہ کر دیے, اتنے ادارے انہوں نے تباہ کر دیے بالکل کہ ایک بھی ادارہ انصاف کے لیے حامی نہیں بڑھتا. اگر لے بھی لیتا ہے کیس تو وہ کیس پہ ڈیلے ہوتا ہے, پھر اسٹے آرڈر ہوتا ہے, پھر ڈیلے جاتا ہے. پھر جس طرح فورن فنڈنگ کا کیس انہوں نے ہم پر کیا تھا, کہتے تھے کہ سپریم کورٹ سے چپ رہی ہے, الیکشن سے پاک رہی ہے, الیکشن سے خوفزدہ ہے, الیکشن کمیشن سے پاک رہی ہے, اسٹے آرڈر لیے. اب یہ خود لوگ اسٹے آرڈر لے رہے ہیں ہر ایک ادارے سے کیونکہ ان پر کیسز بہت زیادہ ہیں اور اسٹے آرڈر لیں گے. یہ چاہتے ہیں. اب جب خان صاحب کا جہاں تک ہے تو انہوں نے جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ کیا, الیکشن کمیشن کے چیف کو بلایا, انہوں نے کہا کہ جو فیصلہ آپ نے 1 مہینے میں نہیں کیا تو اس سے اچھا ہے کہ آپ اس کیس کو بس ختم کر دیں, ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں, اور باقی جو جتنی بھی پارٹیاں سے فنڈنگ کا پوچھ لیں. تو پی ٹی آئی تو اسے کلین چٹ پہ ایسے آزاد ہو گئی جیسے ایک پنجرے سے اگر آپ کسی پرندے کو رہائی دلوا دیں, 2-3 پرندے ہوں, ایک پی ٹی آئی کا پرندہ ہو, ایک نون لیگ کا ہو, ایک پی ٹی کا ہو. پی ٹی آئی کہ اگر آپ پرندے کو رہائی دلوا دیں تو وہ تو خوب آزادی سے وہ شکر ادا کرے گا اللہ کا, لیکن جب تک پی ٹی اور نون لیگ کی فنڈنگ کی بات ہے تو وہ لوگ پھر پھنس جائیں گے. یہ لوگ تو حساب دے سکیں گے نہیں, کیونکہ عمران خان نے کہا کہ جب بھی میں نے پی ٹی آئی کے لیے فنڈنگ کی تو میں نے سیاسی فنڈنگ کی. میں نے اگر شوکت خان کے لیے پیسے مانگے تو اسی قوم سے مانگے, میں نے اسی قوم سے میں نے کرتا ٹیکس دیے, پیسے لیے, اوورسیز پاکستانیوں سے لیے, نمل کے لیے. اگر سیاست کے لیے مانگے, اپنے کنٹینر میں کھانا پینے کے لیے مانگے, اپنی ساؤنڈ کے لیے مانگے, اپنے لائٹس کے لیے مانگے, ساؤنڈ کے لیے مانگے, تو وہ اسی قوم سے میں نے مانگے ہیں. میں نے کسی انڈیا یا اسرائیل سے نہیں مانگے. مجھے اگر لوگ پیسے دے دے تو مجھے
आंख बंद करके पैसे देंगे, मुझे पता है कि मैं ये पैसा इनका सही इस्तेमाल करूंगा, गलत इस्तेमाल नहीं करूंगा। तो यही बात है इनमें और हमें। इदारे हमारे मुकम्मल, जब भी इनकी उम्र है इन्होंने अपने दौर में हमेशा इदारों को मकरूज किया हुआ है, इदारों को इतना तबाह कर दिया है कि इदारों में अब इंसाफ मुझे देखता हुआ नजर नहीं आ रहा। सिकंदर खां, हमारे इदारों को भी सोचना चाहिए कि इस जैसे जो कि गैर दूसरी कंट्री के जो आप मुझे बताएं, पाकिस्तान के अलावा किसी परचम में आप हलफ वजारत का हलफ ले ही नहीं सकते, आप इसको शदीद मजम्मत करते हैं। मैं बिल्कुल मजम्मत करता हूँ सख्ती से, बहुत सख्त। इदारों को चाहिए एक्शन ले, फौरी एक्शन ले और इस बंदे को बुलाए और कहे इसे कि जनाब आप किस कानून के तहत आप पाकिस्तानी है, तो आपने ये किस परचम लगाए, किस मुल्क का परचम आपने लगाया है, इससे फौरी पूछा जाए। और अगर इलेक्शन कमीशन में कुछ अच्छे लोग हैं, अगर इसकी जगह होता ना तो मैं तो ऐसा करता भी ना। अगर मेरे सिर्फ इधर अगर पाकिस्तान का भी झंडा बना हो या पीटीआई का भी बना हो तो मैं वहां पे हेल्प दूंगा, जो भी परचम हो। लेकिन पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ के अलावा मैं किसी और परचम को एक्सेप्ट नहीं करूंगा, मैं साफ साफ कहूंगा। अलबत्ता मैं अपनी वजारत छोड़ दूंगा, लेकिन फिर भी इस तरह के परचम के तले पाकिस्तान और पीटीआई के परचम को नीचे दफनाऊंगा नहीं, जिस तरह इन्होंने पाकिस्तान के परचम की बेहुरमती की है, बेइज्जती की है। तो इनका तो यही हाल होगा जब जो मक्का में हुआ, जो मदीना में हुआ, जो एहतजाज जो छोड़ छोड़ के डाले, इसी वजह से लगे। क्योंकि ये लोग जहाँ भी जाते हैं हमेशा इन्होंने शहबाज शरीफ जब शाह सलमान साहब से बात करे तो वहां पर पाकिस्तान का परचम नहीं था। तो ये इतनी बेहुरमती इनकी है कि इनके सामने पाकिस्तान का परचम नहीं, एक तरफ सुदेब का परचम लहरा रहा है, बिल्कुल ये हमारे एक तरफ शाह सलमान के सामने सुदेब का परचम लहराया था पीछे उसके, और शहबाज शरीफ के सामने जरा एक भी परचम नहीं था। जब खान साहब गए तो वहां पर पाकिस्तान का परचम था, लेकिन जब ये गए तो पाकिस्तान के परचम को इन्होंने हटा दिया। तो ये मुझे अफसोस से कहना पड़ा है कि इन्होंने हमेशा पाकिस्तान की कभी कदर की नहीं है, ना पाकिस्तान के सब पासपोर्ट की इन्होंने इज्जत की है और ना कभी इन्होंने पाकिस्तान की आवाम की कभी कदर की है। सिर्फ अपने करप्शन की, अपनी प्रॉपर्टीज की और बिजनेस की इन्होंने कदर की है। बिल्कुल सिकंदर खां, हमसे चीन भी दूर होता जा रहा है, हमसे रूस भी दूर होता जा रहा है। तैयब अर्दगान जो कि तुर्की के सदर हैं, उन्होंने वहाँ होते हुए भी इनसे मुलाकात नहीं की। आप समझते हैं कि हमारे इदारे को सोचना चाहिए कि इस जैसे जो कि वज़ीर हैं, इस शहबाज शरीफ का वज़ीर है शहबाज शरीफ, तो आप समझते हैं कि हमारे इदारे को भी सोचना चाहिए कि पाकिस्तान में जो भी इस तरह के एलिमेंट्स पाए जाते हैं उनको कड़ी से कड़ी सज़ा होनी चाहिए। अगर इनको सजाएं मिल भी जाए ना तो फिर भी ये लोग रहे होंगे, क्योंकि इंसाफ का निज़ाम इन पर अगर हाथ नहीं डालेगा, इंसाफ का निज़ाम जो है वो हमेशा गरीब आप जैसे मुझ जैसे लोगों पर हाथ डालेगा। अगर मैं अब यहाँ पे अगर लाइव कोई बुरी बात कर दूँ तो अगले दिन मेरे घर के बाहर फिर मुजाहरा होगा और फिर लोग पुलिस वाले आएंगे, मुझे रहेंगे हम आपको गिरफ्तार करें। मैं कहूँगा जनाब मेरा क्या जुड़ा, मैंने क्या किया हुआ है, क्या कहेंगे कि आपने इसके बारे में बात की, गलत बात की, ये बड़े लोग हैं। असल में अगर इन लोगों पर हम हाथ डाल भी देंगे ना हम आवाम, तो इनके ऊपर जो बड़े बड़े जो करप्शन में लोग मुलूस है वो इनको फिर भी रिहाई दिलवा देंगे। अब जैसे कि राना सनाला पर जब हीरोइन का केस हुआ था तो उसकी गाड़ी से तो बरामद हुआ था, कहते हैं ये शहबाज शरिया रफी ने मुझ पर झूठा केस किया था, हालांकि वो बरामद भी हुआ था। तो फिर ये कैसे कह सकते हैं? और फिर ये कहता है कि पीटीआई इंतकामी कार्रवाई करती है। इंतकामी कार्रवाई तो ये लोग करते हैं। अब इन्होंने 2014 का अगर आपको करना याद हो तो इन्होंने वहां पर 5 दहशतगर्दी केसेस किए थे, 5 पीटीवी पर हमला, पार्लियामेंट पर हमला, इलेक्शन कमीशन पर हमला, एफआईए पे हमला, नैब पे हमला। असल में ये इनकी खुद की रिवायत है, ये इन्होंने खुद सुप्रीम कोर्ट में जब इन्होंने हमला किया था आज से 24 साल पहले, इन्होंने जो हमले किए थे वो हम सब याद हैं, उसके बाद ये हुआ था। अच्छा सिकंदर खां, आप मुझे आप समझते हैं कि जैसे कि हमारे मुल्क के जो कि ऐसे एलिमेंट्स पाए जाते हैं जो कि हमारे इदारों के आपने देखा कि काफ़ी लोग हैं जो मुल्क के लिए सही नहीं है, हुसैन हक्कानी जैसे को आप देख लें, और तारिक फातिमी मौजूदा वज़ीर आज़म के मुशीर और वज़ीर के बराबर उनका दर्जा दर्जा रखा गया है, जो कि हमारे इदारों को नापसंद है, वो भी लगाया जाता है। बाद में उनका एक्शन और रिएक्शन आता है तो फौरन उनको हटा दिया जाता है। आप समझते हैं कि ये इदारों के साथ टकराव नहीं है?
یہ خود اداروں سے ٹکراؤ کے لوگ چیز کھیل رہے ہیں. اور یہ میں بتا دوں کہ طارق فاطمی وہی بندہ ہے جو ڈان لیگس میں تھا. طارق فاطمی وہ بندہ ہے جو 2014-16 میں ڈان لیگس میں خود دکھتا ہے کہ میاں صاحب نے خود اعتراف کیا کہ ممبئی کے حملوں میں پاکستان ملوث ہے. وہ انہوں نے خود اعتراف کیا تھا, تو اس قانون کے تحت انہوں نے اس کو وزیر بنایا ہے. اور مجھے اتنا افسوس ہو رہا ہے جب تک اگر ہم ان پر ہار ڈالیں گے نا, میں پھر سے کہہ رہا ہوں کہ ان پر جب سے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے نا ان کے پڑے, تو ان کو رہائی مل دی جائے گی. جس طرح قبضہ مافیا کے خلاف جب خان صاحب نے جنگ شروع کی تھی, ایک پیسے کو قبضہ مافیا سے زد کرایا تھا, تو وہ قبضہ مافیا کا جو بھی بندہ تھا وہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے اوپر بڑے بڑے لوگ ہیں, بڑے بڑے جاگیر ہیں, کہ جب بھی آپ طاقتور پر ہاتھ ڈالیں گے نا تو طاقتور چیخیں نکلے گی, تیزی سے چیخیں نکل رہی ہیں. اور انشاءاللہ یہ جو 10 دن کی حکومت ہے یہ صرف 30 دن کی مہمان ہے. انشاءاللہ اگلے مہینے میں 30 کے آخر کے بعد مارچ کا آغاز ہوگا, پھر سے ان کی ٹانگیں کام دیں گی. اور چین اس لیے دور ہو گئے کیونکہ چین نے کہا تھا, پہلے سے کہا تھا کہ آپ امریکہ کی غلامی نہ کریں, امریکہ کی گود میں نہ بیٹھیں, ورنہ ہم آپ سے الگ ہو جائیں گے. چین نے تو سب صاف نے وارننگ کی تھی. اور جہاں تک بات ہے روس کی اس لیے سے ناراض ہے کیونکہ عمران خان کو انہوں نے ایک سازش کی طرح ٹھہرایا تھا, اور عمران خان روس سے تعلقات اچھے کر رہا تھا. یہ وجہ ہے کہ ان کے تعلقات اچھے نہیں روس کے ساتھ, اور خان صاحب کے تعلقات اچھے. یہ وجہ ہے. سکندر خان, روس نے تو باقاعدہ یورپ کو جو گیس دے رہے ہیں وہ بھی اپنی کرنسی میں دے رہے ہیں, اور کہا کہ میری کرنسی میں لوگے تو میں گیس دوں گا, ورنہ میں گیس نہیں دوں گا. تو یہ تو امریکہ کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑا تماچا ہے. امریکہ کے لیے ہوگا, کیوں نہیں ہوگا, کیونکہ امریکہ خود اپنے آپ کو اگر سپر پاور سمجھتا ہے تو سمجھے. لیکن پھر بھی خان صاحب کی بات ہے کہ اگر امریکہ کا سپر پاور تھا, ہمارے پاس ایک سپر پاور وہ ہے اللہ. مطلب ہمارے لیے اللہ ہی سپر پاور ہے. اور ہماری عوام جو کہ ہمارے نبی سے پیار کرتی ہوتا ہے, وہ ہمیں کسی کے سامنے جتنے کی عادت نہیں, ہم ڈکٹیشن میں تھے. کیونکہ اب یہ شہباز شریف ہمیشہ امریکہ کی غلامی اب یہ کرے گا نا, اس کو غلامی کا احساس ہوگا. اگر اس میں اگر تھوڑی سی بھی غیرت ہے نا, تو اس غلامی سے کہہ دے, امریکہ کو خود کہہ دے کہ ایبسولوٹلی ناٹ بول دے ذرا. یہ پہلے اپنے انٹرویو میں ہم کو کہتے ہیں کہ عمران خان نے ایبسولوٹلی ناٹ بول کر غلط کیا, آپ یہ خود بول دے, میں اس کو مان لوں گا. لیکن یہ بولے گا نہیں کیونکہ یہ خود امریکہ کا غلام ہے. اور امریکہ نے اس کو جس دن اس نے ہیلپ کیا اس چیری بلاسم میں, اسی دن امریکہ نے اس کو ویسٹرن یونین کے ذریعے $209 بلین کا قرضہ بھی پیش کیا. تو یہ پیسے کے پجاری ہیں, یہ کچھ نہیں کر سکتے. پاکستان کا سکندر خان, آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت آخر میں یہ جو بجلی مہنگی, اس میں کافی لوگوں کو کہا گیا ہم آپ کو پٹرول مہنگا کرنے پہ مجبور ہو رہے ہیں, ہم گیس مہنگی کرنے پہ مجبور ہیں, یہ جو سبسڈی ہے یہ ہم نہیں دے سکتے ملک اور قوم کو. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک اور قوم کو جو ہے نا وہ نہیں دے سکیں گے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کے لیے بہت بڑا دھوکہ ہوگا, جو کہ کہا گیا کہ ہم جو ہے نا یہ عوام کو ہم بڑا ریلیف دیں گے, ہم وہ دیں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام کے ساتھ بڑا دھوکہ نہیں ہے؟ عوام کے ساتھ اس لیے دھوکہ ہے کیونکہ جو ریلیف عمران خان دینے والا تھا وہ تو عمران خان نے اپنے وقت میں دے دیا تھا. لیکن اب یہ لوگ خود آئی ایم ایف کے غلام اتنے بن گئے ہیں نا کہ آئی ایم ایف نے خود ان کی کڑی شرائط رکھی ان کے سامنے. اور ان کا خود کا ایک منسٹر کہہ رہا ہے, جاوید لطیف صاحب, کہ اب ہم عوام کو 5 ماہ تک کوئی ریلیف نہیں دیں گے. تو یہ خود عوام پر اتنا بوجھ ڈالیں گے کہ اب عوام کیا کرے گی. اب پیٹرول کوئی 236 کا لے سکے گا, نہیں لے سکا گا. جو احساس پروگرام سے 14,000 روپے ملتے تھے اب وہ 5,000 ہو گئے ہیں, کم کر دیے. تو یہ ظلم ہے, کیونکہ حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ظلم و ناانصافی کا نظام نہیں چلے گا. تو خود ظلم کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ 30 مئی کے بعد جب لوگ نکلیں گے نا تو ان کی خود ٹانگیں کام پیں گی, یہ خود کہیں نہیں جا سکیں گے, نہ یہ اپنے حلقے میں جا سکتے ہیں. اور ان کے لوگ خود ان کے ووٹرس خود کہتے ہیں کہ ہمیں افسوس ہے کہ ہم نے ان جیسے لوگوں کو ووٹ دیا, کیونکہ یہ لوگ ہمیشہ اداروں پر حملے کرتے ہیں, اداروں پہ توہین کرتے ہیں, ججز پر حملہ کرتے ہیں, ججز کو ڈراتے ہیں, دھمکیاں دیتے ہیں. تو ہم مجبوراً ان کو ووٹ نہیں دیں گے. اور ان کا خود ایک پٹواری کہتا ہے کہ مجھے افسوس سے کہنا پڑا ہے کہ میں نے عمران خان کو ووٹ نہیں دیا, مجھے افسوس سے کہنا پڑا ہے. اس کی حیرت جاگ گئی تھی, وہ کہتا ہے مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ میں نے ان لوگوں کو ووٹ دیا اور خان صاحب کی قدر نہیں کی. لیکن میں پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ اگلے الیکشن میں خان صاحب کو ووٹ دوں گا. اس نے کہا ہے صاف. اور جب پوچھا گیا کہ آپ کو پٹواری کیوں کہتے ہیں ہم زیادہ کھاتے ہیں, مطلب ہم پیسہ زیادہ کھاتے ہیں, مطلب جو بھی ہم نے کوئی سی گھر کا پلاٹ کرنے کے کہتے ہیں کہ ہمیں اتنی قیمت دے دو, وہ کہتا ہے 50 لاکھ دو پھر تمہارا کام ہوگا. تو یہ وہی کام کریں گے اب.
सिकंदर खान, आप समझते हैं कि इस वक्त जो पाकिस्तान में नाइंसाफ़ी हो रही है और इस वक्त पूरे पाकिस्तान में बिजली का बहरान है, आवाम का जीना दो भर हो गया है। इस चीज़ की खबर टीवी और खबर टीवी की इंतज़ामिया भी इस वक्त परेशान है इस बिजली की। आप समझते हैं कि ये मुल्क के लिए बहुत बड़ा जरन अजियत है, इसी अजियत से आवाम कैसे छुटकारा हासिल करें? बस मैं तो आवाम को सिर्फ ये कहूँगा कि अगर आपने इनसे अपनी आज़ादी छीनी है, अपनी आज़ादी के लिए अगर आपने लड़ना है तो 30 मई के बाद इमरान खान की कॉल पे इस्लामाबाद पहुंचिए। वही होगा जिस तरह 2014 में हमने कहा था ना कि अगर इलेक्शन में हमें इंसाफ नहीं मिला तो हम सबको पाएंगे, तो उसी तरह फिर से कह रहे हैं हमें कि अगर आपको इंसाफ ना मिले और बिजली की यूनिट जो 15% इमरान खान के दौर में कम हुआ था, अब इन्होंने बढ़ा दिया 20% कर दिया है और बिल भी इतना ज़्यादा कर दिया कि आवाम की जेब में पैसे नहीं होते कि वो बिल दे। पहले तो हमारा ये होता था कि हुकूमत जब इमरान खान की होती थी, जब कोरोना की पहली लहर आई थी, तो खान साहब ने कहा था कि मैं अपनी जेब से आवाम के बिल अदा करूँगा, मैं अपनी जेब से अदा करूँगा। मैं अब शहरी प्रशासन से मुतालबा करता हूँ कि तुम अपनी जेब से आवाम के लिए बिल अदा कर लोगे। खान साहब ने तो फिर भी कर लिया। खान साहब ने तो भूख से भी आवाम को बचा लिया, कोरोना से भी बचा लिया, मईशत को भी बचा लिया, इकोनॉमी को भी बचा लिया और तरक्की दिलवाई पाकिस्तान को। अब ये क्या करेगा? तो उसने तो सब कुछ खोल दिया था, क्योंकि IMF ने तारीफ भी की, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ये भी कहा था कि खान साहब ने आवाम को कोरोना से भी बचाया, भूख से भी बचाया, लॉकडाउन से भी बचाया, उसने सब कुछ से बचा लिया। लेकिन ये लोग क्या करेंगे? ये लोग तो खुद कहते थे ना कि खान साहब जब रिलीफ देता था तो कहता था क्यों रिलीफ किया, क्यों सस्ता किया, क्यों ये किया वो किया। अब ये खुद क्या करेंगे? क्योंकि IMF के में इन्होंने शराइत मान दी है तो अब ये रिलीफ नहीं देंगे। लेकिन फिर भी आवाम इनसे पूछेगी, इनके वोटर्स इनसे खुद पूछेंगे कि इन्होंने क्यों रिलीफ नहीं दिया। ये अब इलेक्शन के दिनों में नहीं देंगे ना, अब इनको पता चलेगा इलेक्शन के दिनों में, जब ये अपने हल्के जाएंगे ये सब बारी बारी वोट लेने, तो इनको खुद पता चल जाएगा कि ये क्या कर रहा है, इनके साथ क्या करने वाली है। इमरान खान ने तो ये कहा कि जो ज़मीर फरोश हैं MNA वो अपने हल्के में तो आए, जिसमें नूर आलम का भी कहा कि मैं नूर आलम को इशारा भी दिया, कहते हैं कि वो अपनी हल्के में आए, आवाम उनसे क्या खिदमत, वो क्या रिएक्शन करेंगे। आप समझते हैं कि आवाम का रिएक्शन जो है ना वो बहुत भयानक हो सकता है? असल में नूर आलम साहब की, जहाँ तक खान साहब ने कल जब चीफ मिनिस्टर हाउस में उन्होंने एक दावत में बात की थी कि नूर आलम का मैं इंतजार कर रहा हूँ कि वो अपने हल्के में जाए और आवाम से वोट मांगे, तो नूर आलम के साथ उसके साथ अगले दिन क्या हुआ, वो अपने हल्के में जब आया तो लोगों ने क्या नारा लगाया, लोटा लोटा। मतलब ये लोटा है और उसको गाड़ी से भी निकलने नहीं दिया। उसने इतना गलत काम किया है, उसने इस्लामाबाद के एक होटल में गरीब बंदे को मारा, एक बूढ़े आदमी को मारा, मोबाइल की जगह पर उस पर इतना तशद्दुद किया, उसको इतना मारा, पीपल्स पार्टी के एक बंदे ने भी उसे मारा, दोनों ने एक साथ मिलकर मारा। लेकिन उसने जिस गरीब बंदे को मारा उसका बेटा असिस्टेंट कमिश्नर है और वो इसे हिसाब देगा इंशाल्लाह एक दिन। अब नूर आलम अब अगर ये PTI के अलावा किसी और पार्टी से खड़ा होना चाहता है ना, इलेक्शन कमीशन ने तो इन्हें नोटिस जारी कर दिया कि आप इस नोटिस का 7 दिनों में जवाब दें, इनको 1 हफ्ते का टाइम दिए। अगर जवाब इन्होंने नहीं दिया तो इनको नाअहल कर देंगे और फिर जब अब ये आवाम के जाएंगे तो इनके आवाम तो इनको वोट देगी नहीं, क्योंकि जिस तरह पिशावर के जलसे में लोटा हवा में दिखाई दे रहा था तो सब नूर आलम के हल्के वाले लोग गए थे। मैंने उनसे पूछा कि आप नूर आलम को फिर से वोट देंगे, तो वो प्रश्न में कहते हैं कि अस्तगफिरुल्लाह का बंदा, मतलब कभी हम नहीं देंगे उसको, मतलब कभी नहीं देंगे, ये लोटा है और लोटा ही रहेगा। और आमिर लियाकत की सियासत तो खत्म हो चुकी है, क्योंकि वो तो खुद ज़हनी बेवकूफ़ है और सोचता नहीं क्या बोले। वो तो खुद पता नहीं कोई ड्रिंक पी ली थी उसने और खुद पता नहीं कैसे बोल रहा था, क्या रिएक्शन था, लेकिन फिर भी उसकी खत्म है। अब उसकी जगह जो आ रहा है वो तो आपको पता है कौन आ रहा है, और जो नूर आलम की जगह पे आ रहा है वो भी आपको पता है कि कौन आ रहा है। लेकिन फिर भी 2 क्रिकेटर्स मेरे ख्याल से आ रहे हैं, एक अफरीदी आ रहा है, एक प्रोफेसर आ रहा है हफीज। इंशाल्लाह ये दोनों आएंगे और ये अफरीदी आमिर लियाकत की जगह लड़ेगा और सरगोदा सिंधी का मुकाबला करने प्रोफेसर आ रहा है, प्रोफेसर हफीज, नेशनल असेंबली की सीट लड़ने अगले इलेक्शन के लिए। अच्छा, आपने लोटों का हवाला दिया सिकंदर खान, लोटे को पश्तो में क्या कहते हैं? जो आपने अभी कहा कि नूर आलम के आपने पूछा कि लोटे को, तो वो आपने पश्तो में क्या यही लोटा
یہی لوٹا کہتے ہیں نا, وہ میں کلپ دیکھ رہا تھا تو ایک باپ بیٹے کو کہتا ہے بیٹا یہ لوٹا کہتے کسی کہتے ہیں میں اپنے آپ کو صاف کروں گا, مطلب اس نے وضو کرنا تھا ایسے کہتا ہے اس نور عالم کو مجھے تو میں سے اپنے آپ کو صاف کر رہا ہوں. مجھے اتنی ہنسی آئی ہے کہ میں اس کو کیا کہوں, بس یہی لوٹا کہتے ہیں اور کیا کہتے ہیں, ہم تو لوٹا کہتے ہیں اسے. نہیں آپ نے پشتو میں ان سے پوچھا نا, وہ تو بتائیں نا ذرا ہمارے ناظرین کو. اصل میں لوٹے کا لفظ اگر میں ابھی سرچ کروں بہت مشکل, وہ کیا کہتے ہیں مجھے ابھی خود بھولا ہوا ہے کہ کیا کہتے ہیں, آپ کو سرچ کر لیں آپ کو پتہ چل جائے گا. مجھے اس لفظ کا مطلب ایک بڑا زبردست مطلب ہے اس کا. اچھا سکندر خان, آخر میں ملک اور قوم کو کیا پیغام دیں گے اس وقت جو پاکستان کے حالات جو کہ نازک چل رہے ہیں, سیاسی بھی, قانونی بھی, اور اس وقت معاشی بھی, اس وقت بجلی کا بحران ہو, گیس کا بحران ہو, لوگ اس وقت ماہ رمضان میں اذیت کا شکار ہیں, اور لاہور کے لوگ بلبلا اٹھے ہیں, کراچی کے لوگ بلبلا اٹھے ہیں, پورے پاکستان کے لوگ جو ہے نا اس وقت لائٹ کے اذیت کا شکار ہو رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کیا کہیں گے آپ عوام؟ اس کا صرف ایک ہی حل ہے, میں اپنی قوم کو صرف ایک پیغام دوں گا, اس کا صرف ایک ہی حل ہے کہ خان صاحب جب آپ کو کال دیں تو اپنے حق کے لیے خود نکلیں. جو ہو رہا ہے اس ملک میں ناانصافی کے خلاف, لوڈ شیڈنگ کے خلاف, جو جتنے بھی ایکٹیویٹیز سب کے خلاف نکلیں, کیونکہ ملک میں ہمارا انصاف کا نظام جو ہے وہ انہوں نے اتنا کمزور کر دیا, اتنا کم کیا ہے کہ عام آدمی کو انصاف ملتا دکھائی. اگر ایک بندے کا گھر کا کیس ہو, اگر کوئی دوسرا پارٹی اس پر تنقید کرے کہ آپ ہم پر کیس نہ کریں, اور وہ کیس عدالت میں جمع ہو جاتا ہے, پھر وہ دوسری پارٹی اسٹے آرڈر بار لے, تو جو کیس پہلی پارٹی نے دائر کیا ہوتا ہے تو ان کو تو انصاف بڑا دیر سے ملے گا. لہٰذا میں اپنی قوم کو کہنا چاہتا ہوں کہ 30 کے بعد آپ خان صاحب کی کال پہ لکھیے اور اسلام آباد پہنچیے, اور ان چوروں لٹیرے ڈاکوں کو, جو زمین فروشوں کے جو لوٹا لوگ ہیں, ان کو بتا دیں کہ آپ ایک زندہ قوم ہیں, اور زندہ قوم کا سپورٹ دیں, اور 30 کے بعد انشاءاللہ نکلیے. سکندر خان, آپ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ الیکشن کمیشن پہ اعتراض ہے, آپ سمجھتے ہیں کیا اس کے ہوتے ہوئے کیا پاکستان تحریک انصاف ون کر پائے گی؟ تحریک انصاف کے پاس عوام کی طاقت ہے, عوام کے سپورٹ ہے, عوام کی طاقت ہے وہ, اور وہ عوام کی سپورٹ کے بغیر بھی جیتے گی انشاءاللہ. جس طرح ہمیں 2014-13 میں الیکشن کمیشن پہ اعتراض تھا کہ الیکشن کمیشن نے نون لیگ کے ساتھ مل کر دھاندلی کرائی تھی, اب اسی الیکشن کمیشن کے بعد 2018 میں الیکشن صاف و شفاف پر ہمارے اعتراضات ختم ہو گئے. اب پھر سے اعتراض اس لیے کیونکہ انہوں نے خود اپنا ایک ایجنٹ بٹایا ہوا ہے وہاں پر. ہم چاہتے ہیں کہ وہ ایجنٹ تھوڑی دیر پہ ریزائن کر رہے ہیں, اور ایک صاف اور شفاف الیکشن جو کہ اگلا آنے والا ہے انشاءاللہ, مجھے زیادہ دیر نہیں, انشاءاللہ اسی مہینے اسی سال الیکشن ہوں گے, مجھے اسی سال میں نظر آ رہے ہیں انشاءاللہ. وہ اگر ریٹائرمنٹ اگر استعفیٰ دے رہے ہو, اچھا بندہ آ جائے تو پھر اچھے الیکشن ہوں گے انشاءاللہ. کیونکہ بلاول تو خود کہتا تھا نا کہ خان صاحب اقتدار چھوڑ دے اور صاف و شفاف الیکشن کرا دے, اور اب جب خان صاحب نے کال دی کہ میں صاف الیکشن کے لیے تیار ہوں, آ جاؤ, تو اب یہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں, ان کی کام پہ ٹانگ ہو رہی ہیں, اب یہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں ابھی. جی آپ سمجھتے بیرون ملکوں میں پاکستانی رہ رہے ہیں, کیا ان کو حق اس مرتبہ ملے گا یا وہ اپنے حق سے محروم رہیں گے؟ اگر ان کو حق نہیں ملانا تو وہ پروٹیسٹ کریں گے, جیسا انہوں نے پہلے کیا تھا وہ پھر کریں گے. کیونکہ پاکستان میں جو ہے وہ ڈالر کی قلت آسمان کو چھو رہی ہے, ہمارے پیسے کی قدر یوں نیچے ٹیوی ہو رہی ہے. کیونکہ جب بھی ان چوروں کی لٹوری حکومت آئی, انہوں نے ہمیشہ ڈالر کو فائدہ پہنچایا, ڈالر کو پکڑنے کے لیے انہوں نے فائدہ کیا. اب بھی پیسوں کی انہوں نے کبھی بھی قدر نہیں کی. وہ تو خان صاحب کا دور تھا جس طرح ہمارے روپے کی قدر اسٹیبل ہو رہا تھا, ہمارا اکانومی اسٹیبل ہو رہا تھا, روپیہ بھی اسٹیبل ہو رہا تھا. لیکن انہوں نے ہمارے روپیوں کو اتنا ڈی ویلیو کر دیا نا کہ 5 روپے کا سکہ اگر آپ اٹھائیں وہ اتنا سا ہوگا, 2 روپے کا اتنا کر دیا انہوں نے, اتنا سا کر دیا انہوں نے. تو ان کو اتنی شرم نہیں آنی چاہیے. ہمارے پیسہ دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے, گرتا جا رہا ہے, اور یہ لوگ ڈالر امریکہ کو فائدہ کرنے کے لیے ڈالرز کو بڑی اونچائی پر لے کے جا رہے ہیں. اب ڈالر 180 کا ہو گیا, ایک ڈالر 180 کا ہو گیا, پہلے 52 پہ تھا, اب 180 کا ہو گیا ایک ڈالر. تو یہ ان کی نا اہلی ہیں چھوڑو ڈاکوں کی. اور جہاں تک بات ہے خان صاحب کی مقبولیت کی, انشاءاللہ خان صاحب کے لیے میرا پیغام ہے کہ آپ کی مقبولیت تو دن بدن آسمان کو چھو رہی ہے, انشاءاللہ یہ مقبولیت اور تیز ہوگی, اور عید کے بعد اس تحریک میں اور تیزی آئی, اور انشاءاللہ اگلے الیکشن میں آپ پھر آئیں گے اور ہم آپ کو واپس آئیں گے. میرا یہ مطالبہ ہے کہ خان صاحب میں آپ کو واپس لاؤں گا, میں آپ کو اپنے لیے نہیں, اپنے آنے والی نسلوں کے لیے, اپنے ملک کے لیے,
अपने मुल्क के नौजवान तबके के लिए, अपने गरीबों के लिए, अपनी माओं के लिए, अपनी बहनों के लिए, अपनी बहनों की हिफाजत के लिए, अपने नौजवानों के लिए, अपने छोटे छोटे जो बच्चे हैं उनके मुस्तकबिल के लिए मैं आपको वापस लाऊंगा और अपने वोट की ताकत से लाऊंगा, चाहे जो कुछ भी हो। लेकिन मैं आपको अपनी वोट की ताकत से मैं आपको वापस लाऊंगा, पार्लियामेंट में भी बिठाऊंगा। आपने अपना इख्तियार तो कुर्बान कर दिया, अच्छी बात है, लेकिन आपने गुलामी कबूल नहीं की, आपने बड़ा अच्छा स्टैंड लिया, तो आपको वापस आना पड़ेगा। इमरान खान, यू मस्ट कम बैक। थैंक यू सो मच खबर टीवी को टाइम देने का। सिकंदर खान, हम आपको दोबारा भी जहमत देंगे, तकलीफ देंगे आपको। खबर टीवी को टाइम देने का बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच।